السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعن ولا أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم الى يوم لقاء الله. اوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله فان خير الزاد التقوى. بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں، اپنی زندگی تقوی الہی کے مطابق بسر کریں و استوار کریں. خداوند تبارک و تعالی نے انسان کو ہدیہ زندگی عطا کیا ہے، اور ساتھ ہی اس کی ہدایت کے لیے منشور بھی مقرر کیا ہے جو دین الہی ہے، اور اس ہدایت الہی کا نظام تقوی کی بنیاد پر قائم ہے. تقوی خداوند تبارک و تعالی نے انسان کی زندگی کا انداز و طرز بنایا ہے. اس وقت جو ہماری زندگیاں گزر رہی ہیں وہ تقوی کی بنا پر نہیں ہیں، بلکہ آبائی رسم و رواج کی بنا پر ہیں، اور آبائی زندگیاں جن کے نتائج ہم مشاہدہ کر رہے ہیں، آبائی رواج و رسم جو شخصیت بناتے ہیں وہ یہی ہیں جو اس وقت معاشرے کے اندر موجود ہیں اور نامناسب، نامتوازن و ناموزون، جن کے ہاتھوں خود اس وقت انسان پریشان ہیں اور افسردہ ہے، مضطرب ہے انسان. سب سے زیادہ نقصان انسان کو انہی آبائی طور پر اور آبائی طریقوں سے بسر ہونے والی زندگیوں سے پہنچ رہا ہے. اگر اپنی زندگی کا قالب بدل دے انسان، اور انداز بدل دے، اور الہی تقوی اختیار کرے، جن مشکلات میں، جن فسادات میں مبتلا ہے اس سے نجات پا سکتا ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تقوی کی تاکید قرآن کریم میں زیادہ ہے، دوسرے تمام مطالب سے زیادہ تقوی کی تاکید ہے. تقوی ہر عمل کے اندر اور ہر شعبہ زندگی کے اندر قرآن مجید نے منظور کیا ہے. تقوی سے مراد محفوظ زندگی ہے، مشکلات سے محفوظ ہو، تکالیف سے محفوظ ہو، خطرات سے محفوظ ہو، آفات سے محفوظ ہو، گناہوں سے محفوظ ہو، فسادات سے محفوظ ہو، آلودگیوں سے محفوظ ہو. یہ زندگی با تقوی زندگی ہے. غیر محفوظ زندگی، جس میں انسان کی زندگی میں آفات داخل ہو جائیں، بیماریاں داخل ہو جائیں، فسادات داخل ہو جائیں، آلودگیاں داخل ہو جائیں، گناہ داخل ہو جائیں، یہ غیر محفوظ زندگی ہے. اور اس وقت یہ غیر محفوظ زندگی مسلمان بسر کر رہے ہیں، کسی پہلو سے محفوظ نہیں ہے. تقوی محفوظ زندگی ہے، اور محفوظ زندگی کا حفاظتی نظام جو اللہ نے بنایا ہے، انسان نے اسے اپنانا ہے. چونکہ انسان کی زندگی اللہ کی جانب سے ہے، اسے محفوظ رکھنے کا نظام بھی اللہ کی جانب سے ہے. انسان نے اس نظام کو اپنانا ہے، اختیار کرنا ہے، اور اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنی ہے. تقوی کے متعلق قرآن کریم میں آیات متعدد عناوین سے ہیں. فصل اول کے طور پر ہم نے ان آیات کو پیش کرنا
اس ان خطبات کے اندر شروع کیا ہے جن میں متقین کا عنوان آیا ہے، تاکہ مقام، مرتبہ و منزلت متقین کی معلوم ہو اور انسان کے اندر رغبت پیدا ہو الہی تقویٰ کی جانب۔ ان آیات میں سے ایک سورہ مبارکہ سعد میں ہے، سورہ 38 نمبر سورہ ہے قرآن کریم میں، اور اس میں آیہ 28 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے متقین کے متعلق، ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار۔ اب یہاں دو موازنے ہیں، دو تقابل ہیں ایک آیت کے اندر، اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک ضابطہ ذکر کیا ہے، قانون بیان فرمایا ہے، الہی قانون جس کے مطابق انسانوں کے مابین فرق کیا جائے گا۔ ان ضوابط میں سے، الہی ضوابط میں سے، وہ ضابطہ یہ ہے کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور عمل صالح انجام دیا ہے، کیا یہ مفسدین فی الارض کی طرح ان کے ساتھ رویہ رکھا جائے گا، برتاؤ ہوگا، انجام ہوگا؟ کچھ لوگ ہیں مفسدین فی الارض و کچھ لوگ ہیں مومن و صاحبان عمل صالح، صالحین و مومنین، آیا مفسدین فی الارض کی طرح ہوں گے؟ یہ ایک موازنہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ام نجعل المتقین کالفجار، یا متقین فجار کی طرح ہوں گے خدا کے ہاں؟ متقیوں میں اور فاجروں میں کیا کوئی فرق نہیں ہوگا؟ اور متقیوں کے ساتھ بھی وہی انجام ہوگا جو فاجر و فاسق لوگوں کا ہوتا ہے؟ اور پہلے موازنہ میں ہے کہ آیا مومن و عمل صالح بجا لانے والے مفسدین فی الارض کی طرح ہوں گے؟ یہ آیت و اس طرح کی دیگر آیات ہیں قرآن کریم میں، جن میں خداوند تبارک و تعالی نے اقدار کی بنیاد پر اور قرآنی و الہی اصولوں کی بنیاد پر انسانوں کو تقسیم کیا ہے، طبقات بنائے ہیں انسان کے۔ کچھ طبقات انسان نے خود بنا لیے ہیں، یہ طبقہ بندی نادرست ہے، خدا کی بارگاہ میں کالعدم ہے و معیوب ہے، بعض طبقہ بندیاں گناہ ہیں، معصیت ہیں جو انسانوں کے اندر رائج ہیں۔ جس طرح مثلا ذات پات کا نظام ہے، کچھ اعلیٰ ذات ہیں، کچھ کم ذات ہیں، یہ غلط تقسیم ہے انسانوں کی ذات کی بنیاد پر، پیشے کی بنیاد پر تقسیم، کہ کچھ پیشے کے لحاظ سے اعلیٰ ذاتیں شمار ہو گئے ہیں، کچھ پیشے کے لحاظ سے کم ذاتیں شمار کر دیے گئے ہیں جنہیں کمی کہا جاتا ہے، یہ غلط تقسیم ہے، یہ طبقہ بندی اللہ تعالیٰ کو قبول نہیں ہے، دینی معیاروں کے خلاف ہے، وہ گناہ ہے، جرم ہے یہ تقسیم کرنا، انسانوں کو اس حیث سے تقسیم کرنا، اس لحاظ سے تقسیم کرنا کہ کچھ انسان اعلیٰ ذات کے مالک ہو جائیں، کچھ انسان کم ذات کے مالک ہو جائیں، پیدائشی طور پر قومیت کی بنیاد پر تقسیم کرنا اقوام، اور ان اقوام میں بعضوں کو برتر قوم سمجھنا اور بعضوں کو کہتر قوم سمجھنا، یہ تقسیم غلط ہے۔ وسائل، مال و دولت اور ثروت اور افرادی قوت کو تقسیم کی بنیاد قرار دینا اور اس کی بنا پر انسانوں کو تقسیم کرنا اور اس تقسیم کے مطابق رویے اپنانا، یہ غلط تقسیم ہے، گناہکارانہ و مجرمانہ تقسیم ہے، یہ تقسیم خدا کو پسند نہیں ہے کہ مال و دولت کی بنیاد پر ایک اعلیٰ طبقہ شمار ہو جائے اور مال و دولت کی بنیاد پر ایک محروم طبقہ، جو پست طبقہ شمار ہو، اور امتیازات بھی اسی وسائل زندگی کی بنا پر انہیں دیے جائیں، یہ بھی غلط تقسیم ہے کہ کم و بیش یہی تقسیمیں ہیں جو انسانی معاشرے میں خود سے
آبائی رسم و رواج اور آبائی دین کے مطابق بنائی گئی ہیں اور ان کے اوپر لوگ قائم ہیں و کاربند ہیں اور چل رہے ہیں. یہ تقسیمات نادرست و ناروا ہیں. اس طرح کی مشابہ تقسیمات دیگر ہیں, جیسے قبائلوں میں تقسیم ہے یا منصب کے لحاظ سے کسی کو برتری کسی کو کہتری, رنگت کے لحاظ سے ایک رنگت والے اعلیٰ نسل شمار ہوں, دوسری رنگت والے کم نسل شمار ہوں, کم ذات و کم اہمیت شمار ہوں. یہ تقسیم غلط ہے کہ ہم یہ کہیں گورے رنگت والے اعلیٰ نسل ہیں وہ کالی رنگت والے کم نسل ہیں یا کم مرتبے کے لوگ ہیں. یہ مجرمانہ تقسیم ہے, کسی کو کسی پر کوئی فوقیت نہیں ہے. قومیت کی بنیاد پر تقسیم ہونا, عرب و عجم میں تقسیم ہونا, ہند و سندھ میں تقسیم ہونا, ایران و افغان میں تقسیم ہونا, ہند و چین میں تقسیم ہونا, یہ وہ تقسیمات ہیں جن کی صراحت سے مذمت کی گئی ہے. یا اسی طرح خاک و علاقہ کی بنیاد پر تقسیم ہونا, کسی علاقے کے ساتھ لوگوں کو مخصوص کر کے تقسیم کر کے اور اس بنیاد پر اس علاقے کے رہنے والے برتر لوگ ہیں فلاں علاقے کے رہنے والے کم تر لوگ ہیں, یہ تقسیمات نادرست ہیں. یہ آبائی رسم و رواج و آبائی دین کی ہوئی تقسیمات ہیں جو ظالمانہ ہیں, ستمگرانہ ہیں اور انسانیت کی ہلاکت و تباہی کا باعث ہے. انہی تقسیمات کے نتیجے میں اکثریت انسانوں کی محروم اور ذلت کا شکار ہے, خاری کا شکار ہے, رسوائی کا شکار ہے. یہ تقسیمات باطل قرار دی گئی ہیں جو ہم نے اپنائی ہوئی ہیں, جن پر ہمارا ایمان ہے, جن تقسیمات کو ہم مانتے ہیں رسمیت کے ساتھ. یہ خدا کے ہاں یہ سب باطل ہیں, یہ سب قلدم ہیں, یہ سب جرم ہیں, یہ سب ظلم ہیں. لیکن چونکہ ہم نے وراثت میں اپنے آبا سے یہ تقسیمات پائی ہیں, اس لیے ہمارے نزدیک واجب ہیں, لازم ہیں اور ان کو بچاتے ہیں, انہی کی بنیاد پر زندگی بسر کر رہے ہیں. ایک سادہ سا مسئلہ جو تقریباً تمام آبادی کے اندر رائج ہے وہ یہ ہے کہ رشتوں کا لین دین, شادیوں کا لین دین جب آتا ہے تو یہی بنیادیں, یہی تقسیمات مد نظر ہوتی ہیں کہ ہم نے اپنی برادری کے اندر رشتہ کرنا ہے, اپنی برادری میں دینا ہے, برادری سے باہر نہیں جانا ہے, دوسری ذات کے ساتھ ہم نے رشتہ قائم نہیں کرنا ہے. یعنی ایمان, عمل صالح, تقوی سب کچھ ایک طرف رکھ دیتے ہیں, وہ معیار کے اندر شامل نہیں ہوتا. اپنی برادری, اپنا علاقہ, اپنا ہم زبان اور رنگت اور دیگر چیزوں کو ہم معیار قرار دیتے ہیں, اور یہی ظالمانہ تقسیم کو جب معیار قرار دیتے ہیں تو ظلم کا آغاز ہوتا ہے اور نئی زندگی ظلم کے چکی میں ہم پھینک دیتے ہیں اور وہ بیچارے ظلم کا شکار رہتے ہیں. اس کے بجائے انہیں خداوند تبارک و تعالیٰ نے, رسول اللہ نے, ائمہ اطہار نے منظور نہیں کیا. یہ تقسیمات غلط ہیں, جو بھی کر رہا ہے کسی بھی عنوان سے کر رہا ہے یہ غلط ہیں. ان کی تائید تصدیق دین کی جانب سے نہیں ہے, اور ظاہر ہے کہ لوگ جو کہ لاپرواہ ہیں, لاوبالی ہیں, پرواہ نہیں کرتے, بہت ساری چیزیں دین میں ممنوع ہیں لیکن کرتے ہیں. مثلا کھانے کی چیزیں ہیں ممنوع ہیں کھاتے ہیں, پینے کی چیزیں ہیں ممنوع ہیں پی لیتے ہیں, پرواہ نہیں کرتے, لاپرواہ زندگی بسر کر رہے ہیں, لاوبالی بن کر زندگیاں بسر کر رہے ہیں. جیسے بہت سارے تعلقات ممنوع تعلقات ہیں, غلط تعلقات ہیں, نامناسب و ناجائز تعلقات ہیں, لیکن یہی تعلقات قائم ہیں اور لاپرواہ لاوبالی لوگ ان تعلقات کے مطابق زندگیاں بسر کر رہے ہیں. اس کو فسق کہتے ہیں, فجور, جو لاپرواہ ہو کر دینی ضابطوں اور دینی قوانین کی نسبت زندگی بسر کرے, یہ فسق, فاسق و فاجر ہے دین کی اصطلاح میں, مومن نہیں ہے. ظاہر ہے جو دین سے باہر چلا گیا ہے اور دین سے باہر زندگی بسر کر رہا ہے, دینی قوانین اور دینی حدود سے دور ہو کر زندگی بسر کر رہا ہے, اس کی زندگی دین کی طرف سے تائید شدہ نہیں, بلکہ اس کا ٹھکانہ بھی معلوم ہے کہ فاسق کا انجام کیا ہوگا. قرآن کریم میں خداوند تبارک و تعالی نے
انسانی زندگی کے معیارات ذکر کیے ہیں کہ ان بنیادوں پر انسان کو تقسیم کریں، لازمی ہے تقسیم کرنا، یہ طبقہ بندی درست ہے، واجب ہے اور عادلانہ ہے کہ اگر یہ تقسیم بندی نہ ہو تو ظلم ہو جائے گا۔ اگر ہم رنگت کی بنیاد پر انسانوں کو تقسیم کریں یہ ظلم ہے، زبان کی بنیاد پر تقسیم کریں، طبقات بنائیں، ظلم ہے۔ اگر ہم وسائل زندگی، مال و دولت و ثروت و جائیداد و جاگیر کی بنیاد پر انسانوں کو بانٹ دیں، بہتر و کہتر میں تقسیم کریں، یہ ظلم ہے۔ اس کو ختم کیا گیا، یہ ظالمانہ تقسیم ہے، اس لحاظ سے انسانوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ حتیٰ عورت اور مرد میں انسانیت کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے، دونوں برابر کے انسان ہیں، ایک جیسے انسان ہیں، مرتبے کے لحاظ سے، انسانیت کے لحاظ سے دونوں مساوی ہیں، اس پہلو سے بھی ان میں کوئی فرق نہیں ہے، اگرچہ ان کے احکام میں، شرعی احکام میں فرق ہے، لیکن انسانی لحاظ سے ان کے اندر، مسلمان ہونے کے لحاظ سے، مومن ہونے کے لحاظ سے ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اسی مرتبے میں مومن عورت بھی ہو سکتی ہے جس میں مرد ہے۔ دین نے کچھ تقسیمات الگ سے خود سے بیان کی ہیں کہ ان بنیادوں پر انسانوں کو حتمند تقسیم کریں۔ ایک ہے مومن اور اس کے مقابلے میں فاسق، یہ تقسیم حتمن ہو، یہ دو طبقے معاشرے کے اندر موجود ہیں، صرف دو نہیں، پھر آگے فاسق کی کئی قسمیں ہیں، فاسق کافر بھی ہے، مشرک بھی ہے، منافق بھی ہے، مرتد بھی ہے، یہ سب فاسق کے زمرے میں ہیں۔ فاسق کا مطلب جو دائرہ دین سے باہر چلا گیا ہے، منشور خدا سے باہر زندگی بسر کر رہا ہے، باہر رہ کر کافر ہو گیا ہے، مشرک ہو گیا ہے، منافق ہو گیا ہے، فاسق و فاجر ہے، کوئی بھی شکل اپنا سکتا ہے لیکن دین سے باہر ہے یہ انسان۔ پس ایک تقسیم اللہ نے یہ کی ہے طبقاتی، مومن اور فاسق۔ افمن کان مومنا کمن کان فاسقا، کیا مومن فاسق کی طرح ہے؟ ہرگز نہیں، لا یستوون، برابر نہیں ہیں مومن و فاسق، ایک جیسے نہیں ہیں خدا کے نزدیک، لیکن آبائی دین میں ایک جیسے ہیں دونوں۔ جو تقسیم، جو طبقہ بندی اللہ نے کی ہے وہ آبائی دین کے پیروکاروں کو قبول نہیں ہے، مومن و فاسق میں فرق نہیں کرتے، ایک جیسا سمجھتے ہیں، وہ بعض اوقات فاسق کو مومن پر ترجیح دیتے ہیں، برتری دیتے ہیں، اس کی برتری کے قائل ہیں، فاسقوں کی برتری کے قائل ہوتے ہیں۔ مثلا ابھی آپ دیکھ لیں پاکستان میں اس وقت یہ مسئلہ مبتلا ہے، ہمیشہ ہے، اس وقت زیادہ نمایاں ہے، انتخابات کا موقع ہے، اور انتخابات میں جو ابھی اخباروں میں بھی آ رہا ہے کہ اکثر جو منتخب ہو چکے ہیں، جن اضلاع میں انتخابات ہوئے ہیں، یہ اخباری بیان ہے، میرا نہیں ہے، میں نے سروے نہیں کیا، نہ ہی ان افراد کو جانتا ہوں جو منتخب ہوئے ہیں، جو ہار گئے ہیں، اخبار میں جو آیا ہے باقاعدہ طور پر پاکستان کے اخباروں میں، جن اضلاع میں انتخابات ہوئے ہیں، کہ اکثر منتخب ہونے والے جرائم پیشہ لوگ ہیں۔ بعضوں کے نام آئے ہیں کہ یہ تو ڈکیت ہیں، ان کے اوپر ایف آئی آر ہے، چور ہیں، چوریاں ثابت ہیں، اور بعض جیلوں میں ہیں اس وقت، سزا یافتہ ہیں، سزا بھگت رہے ہیں، اور بعض سزا بھگت چکے ہیں، ان کے اوپر کیس ہیں، اور یہ مومنین کے ووٹوں سے منتخب ہوئے ہیں، کونسلر منتخب ہوئے ہیں، چیئرمین بنے ہیں، وائس چیئرمین بنے ہیں۔ خوب بس معلوم ہوا کہ ترجیح دی ہے مومنوں نے فاسقوں کو، فاسق برتر نکلا ان کے نزدیک، ان کی منطق اور ان کی سیاست میں، سیاسی نظام ہمارا ایسا ہے جس میں فاسق افضل ہے مومن سے، فاجر افضل ہے مومن سے۔ آپ پورے ملک میں تو نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا، لیکن اپنے علاقے میں تو انسان کر سکتا ہے یہ سروے، کہ یہ افراد جو ترجیح دی گئی ہے، جنہیں سب نے مل کے مومنین نے ووٹیں دی ہیں، خوب آیا یہ کون سے ہیں، واقعا یہ مومنین ہیں، ان میں کوئی ایمان تھا، اس قابل تھے کہ مومنین ان کو انتخاب کریں، خوب اکثریت آپ کو نظر آئیں گے کہ فاسق اور فاجر، دین خدا سے خارج، باہر، لیکن مومنین کی ترجیح پر ہیں۔
پارٹیوں کی ترجیح پر ہیں. چونکہ سیاست بے تقوی سیاست ہے, بے تقوی سیاست میں مومن فاسق کی طرح ہے, فاسق مومن کی طرح ہے, بلکہ فاسق مومن سے برتر ہے. یہ بے تقوی سیاست کی علامت ہے جو اس وقت آپ اپنے ملک کے اندر مشاہدہ کر رہے ہیں. یہ ایک تقسیم ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر فرمائی ہے. ایک تقسیم یہ ہے, خداوند تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ افمن کان مومنا کمن کان فاسقا, یہ ایک تقسیم ہے. دوسری تقسیم یہ کہ حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون, آیا جاننے والے اور نہ جاننے والے ایک جیسے ہیں, برابر ہیں دونوں, عالم اور غیر عالم؟ عالم سے مراد مدرسے کا فارغ و تحصیل نہیں ہے یا جو عالمانہ حلیہ اپنا لے. کتنے ایسے جاہل ہیں جنہوں نے علماء کا لباس پہن لیا ہے, وہ نہیں ہے مراد. جاننے والے ممکن ہے عالمانہ لباس میں نہ ہوں, عام لباس میں ہوں, لیکن ہیں جاننے والے. مراد یعلمون ولا یعلمون, جو جانتے ہیں, آگاہی رکھتے ہیں, شعور رکھتے ہیں, بیدار ہیں, بصاحبان بصیرت ہیں, اور وہ جو نہیں جانتے, بے بصیرت و بے شعور و نافہم ہیں, کیا یہ ایک جیسے ہیں؟ هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون؟ خوب نہیں ہیں, لا یستوون, برابر نہیں ہیں. جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر نہیں ہیں, بلکہ جاننے والے افضل ہیں, برتر ہیں ان سے جو نہیں جانتے, باشعور بہتر ہیں ان سے جو نہیں جانتے اور بے شعور ہیں, فاقد شعور ہیں. یہ الہی نظام کا قانون ہے. لیکن آبائی نظام کا قانون یہ ہے کہ برابر ہیں جاننے والے اور نہ جاننے والے, چونکہ ووٹ دونوں کا ایک جیسا ہے. آبائی سیاست میں دونوں ووٹر ہیں, جانتے ہیں تو بھی, نہیں جانتے تو بھی, بلکہ نہ جاننے والے زیادہ معیار میں ان کو ترجیح دی جاتی ہے آبائی دین میں. نہ جاننے والے حاکم ہو جاتے ہیں جاننے والوں کے اوپر, نہ جاننے والے مسلط ہو جاتے ہیں جاننے والوں کے اوپر. آپ کافی ہے, جیسے میں نے اشارہ کیا مومن و فاسق کا, اگر دیکھنا ہے کہ الہی دین اور آبائی دین میں کتنا فرق ہے معیاروں کا, کہ الہی دین میں مومن و فاسق برابر نہیں ہیں, مومن افضل ہے. آبائی دین میں برابر ہیں, مومن فاسق کی طرح, فاسق مومن کی طرح ہے, کوئی فرق نہیں ہے. اگر فرق کرو تو جھگڑا ہو جاتا ہے, ناراض ہو جاتے ہیں. فاسق ناراض ہو جاتا ہے کہ مجھے امتیازی سلوک کیا گیا میرے ساتھ, مومن جیسا سلوک نہیں کیا گیا, مجھے صدارتی کرسی نہیں دی گئی. آپ مذہبی محفلوں میں دیکھیں فاسق صدارتی کرسی پہ بیٹھے ہوتے ہیں, فاسق صدر محفل ہوتے ہیں. کوئی شرابی نشے کی حالت میں آ کر کسی مذہبی محفل کی صدارت کر رہا ہوتا ہے اور نشے کی حالت میں بیان بھی داغ دیتا ہے وہاں پر. خوب آبائی دین میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ یہ چونکہ علاقے کا بڑا آدمی ہے, علاقے کی شخصیت ہے, اس کے پاس عہدہ ہے, کوئی اس کے پاس منصب ہے یا مال و دولت ہے, جاگیردار ہے, صاحب حیثیت ہے, صاحب نام ہے, پس اس وجہ سے اس کو ہم مرکزی مہمان خصوصی بناتے ہیں. یعنی فاسق برتر ہے. اسی طرح آپ اپنے ممبروں کو دیکھیں, اگر اہل ممبر کو دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ قرآنی اصول کے بالکل الٹ عمل ہے آبائی دین کے اندر. الہی دین میں ہے حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون, کیا مساوی ہیں جاننے والے اور نہ جاننے والے؟ مساوی نہیں ہیں, لا یستوون, جاننے والے برتر ہیں نہ جاننے والوں سے. لیکن آبائی دین میں نہ جاننے والے برتر ہیں جاننے والوں سے. نہ جاننے والے اس وقت ممبر کے مالک ہیں, نہ جاننے والے تین بتا رہے ہیں لوگوں کو, اور جاننے والے نیچے بیٹھ کے سر دھنتے ہیں. جاننے والوں کو حق نہیں ہے کہ وہ اعتراض کریں نہ جاننے والوں پر, جو حالات پر کو ٹوک سکے, ان کو روک سکے ان کو. یہ آبائی دین کے ضابطے ہیں. اسی طرح قرآن کریم کے فراوان ہیں یہ موازنے جو میں عرض کر رہا ہوں آیات. ان آیات میں سے ایک یہ ہے کہ آیا مجاہدین اور قائدین
یہ برابر ہیں آپس میں، قاعد عین کے ساتھ، قعود قائد کہتے ہیں راہبر کو، حمزہ کے ساتھ، یہ کے ساتھ، لیکن قاعد عین کے ساتھ بیٹھنے والے کو کہتے ہیں قیام و قعود، مجاہد جو قیام کرے اللہ کی راہ میں، اور اس کے مقابلے میں ہے اہل قعود جو خدا کی راہ میں کوئی قیام نہیں کرتے، کوئی شمشیر نہیں اٹھاتے، کوئی تلوار نہیں اٹھاتے، کوئی جنگ نہیں کرتے، کوئی سختی نہیں جھیلتے، کوئی قدم نہیں اٹھاتے، ان کو قرآن کہتا ہے اہل قعود، قائدین، یہ ہمیشہ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں دونوں گروہ تھے، مجاہدین تھے جو امر رسول اللہ سے صبح و شام دشمنوں کے مقابلے میں، مشرکوں کے مقابلے میں، منافقوں کے مقابلے میں سینہ سپر ہوتے تھے، اور ان کے مقابلے میں کچھ ایسے آرام پرست اور آسائش طلب لوگ تھے جو ہمیشہ بیٹھے رہتے تھے گھروں کے اندر۔ جب جنگ کا موقع آتا، کوئی سختی کا موقع آتا، قیام کا موقع آتا، یہ بیمار بن جاتے، بہانے کرتے۔ قرآن کریم نے ان کے تین چار نام لیے ہیں، ایک قعود، اہل قعود قائدین، دوسرے ہیں مخلفین، پیچھے رہ جانے والے، پیچھے بیٹھ جانے والے۔ مخلف یعنی باقی لوگ جب کوچ کرتے ہیں، نکلتے ہیں کسی امر کے لیے، ماموریت کے لیے، یہ پیچھے ہی رہ جاتے ہیں، بہانہ کر کے کسی طرح گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں، مخلف، خلاف ورزی کرنے والے، متخلف۔ ایک نام قرآن نے ان کا رکھا ہے معذرون، بار بار معذرت کرنے والے، معاف کر دینا، یہ اس دفعہ ہو گئی، اس دفعہ غلطی ہو گئی، اس دفعہ پیچھے رہ گئے، اس دفعہ نہیں کیا، آئندہ نہیں کریں گے ہم، معذرون، یہ ہمیشہ معذرت کرتے ہیں، کسی کام میں شریک نہیں ہوتے، پیچھے رہ جاتے ہیں جان بوجھ کے، ٹال مٹول کر کے، پھر بعد میں معذرت کرنے آ جاتے ہیں۔ اس طرح کے ان کے کئی نام قرآن کریم نے رکھے ہیں، اور ایک نام ان کا ہے منافق، چونکہ جب وقت ضرورت پڑتی ہے تو یہ شامل نہیں ہوتے، بعد میں مومن بن کر قسمیں کھانا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، آئندہ ہمیں ضرور اطلاع کرنا، اس دفعہ اطلاع نہیں ہوئی تھی ہمیں، اس دفعہ مجبوری تھی، اس دفعہ کوئی شادی تھی، فوتگی تھی، فلاں تھا، بہانہ بیماری کا کر کے کسی طرح ٹال جاتے ہیں، ٹرخا جاتے ہیں۔ ان کو قرآن فرماتا ہے کہ آیا یہ برابر ہیں تمہارے نزدیک، مجاہدین و قائدین جو خدا کی راہ میں قیام کیے ہوئے ہیں، جنہوں نے پرچم دین بلند کیا ہوا ہے، اور وہ جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ برابر ہیں تمہارے نزدیک؟ اللہ کے نزدیک برابر نہیں ہیں۔ فضل اللہ المجاہدین علی القائدین اجرن عظیما، خداوند تبارک و تعالی نے مجاہدین کو قائدین پر برتری دی ہے، فضیلت دی ہے، وہ افضل ہیں مجاہدین جو خدا کی راہ میں قیام کرتے ہیں۔ اسی کا ایک مصداق یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں کچھ لوگ تھے کعبے کے اندر خدمات انجام دیتے تھے، کعبے کی چابی تھی ان کے پاس، آذان دیتے تھے، جھاڑو دیتے تھے، اور زائرین بیت اللہ کی خدمت کرتے تھے، کھانا پل کھلاتے تھے انہیں، رہائش کا انتظام کرتے، انہیں لنگر دیتے، پانی دیتے، کھانا دیتے انہیں، اور اس کام کو دنیا کا سب سے افضل کام سمجھتے تھے۔ بیت الحرام، بیت اللہ کی تعمیر، مسجد الحرام کی تعمیر، اس کی صفائی، اس کے انتظامات اور زائرین کی خدمت کو سب سے افضل کام سمجھتے تھے، اور اپنے جیسا کسی کو بھی نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ صبح و شام کعبے میں رہتے ہیں، کعبہ سے افضل کوئی نقطہ نہیں ہے، کعبہ سے نکلتے ہی نہیں ہیں مسجد الحرام سے، اس لیے یہ معتقد تھے کہ یہ لوگ جو مدینے میں ہیں ان سے ہم افضل ہیں، چونکہ وہ تو مدینے میں ہیں، مدینے میں کعبہ نہیں ہے، ہم ہمیشہ کعبہ میں ہیں، یا وہ لوگ جو جنگوں میں شریک ہیں ان سے بھی اپنے آپ کو برتر سمجھتے تھے کہ وہ تو جنگ پر ہیں اور مشرکوں کے سامنے ہیں، ہم اللہ کے گھر کے سامنے ہیں، تو جو مشرک کے سامنے کھڑا ہے اور جو اللہ کے گھر کے سامنے کھڑا ہوا ہے، ان دونوں کا مقام ایک جیسا نہیں ہو سکتا، اس لیے یہ اس گھمنڈ میں تھے کہ ہم بہت افضل لوگ ہیں، چونکہ ہم ان کو، مومنوں کو، حاجیوں کو، زائرین کی خدمت کرتے ہیں، ان کو راشن دیتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، لنگر پلاتے ہیں، اس لیے یہ اس گمان میں تھے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان آیا ان کے متعلق کہ اجعلتم سقایۃ الحاج و عمارۃ المسجد الحرام،
کمن آمن باللہ والیوم الآخر، کیا یہ جو ساقیان بیت الحرام ہیں و زائرین ہیں، ساقی پانی پلانے والے، سبیلیں لگانے والے، لنگر کھلانے والے، ان کو آپ مجاہدین فی سبیل اللہ کے برابر سمجھتے ہو؟ آپ کعبے کے چابی برداروں کو، مسجد الحرام کے معماروں کو آپ مجاہدین دراہ خدا کے برابر سمجھتے ہو؟ آپ مجاہدین دراہ خدا کہاں اور یہ سبیل لگانے والے یا لنگر کھلانے والے کہاں؟ ان کا کیا مقام ہے؟ کیا موازنہ ہے؟ کیوں کرتے ہو یہ کام؟ اجعلتم سقایۃ الحاج وعمارت المسجد الحرام، معماران مسجد الحرام و ساقیان حجاج کو آپ مجاہدین دراہ خدا کے برابر سمجھتے ہو؟ آپ یہ کیسا حکم کر رہے ہو؟ آپ اسی طرح اور بہت ساری آیات ہیں جن کے اندر خداوند تبارک و تعالیٰ نے مجاہدین کی فضیلت و برتری بیان کی ہے. آبائی دین میں الٹ ہے، آبائی دین میں قائدین مقدس ترین ہستیاں ہوتی ہیں اور مجاہدین مشکوک ہوتے ہیں. آج بھی ایسا ہے، قائدین اہل قعود جو فقط گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، راشن کھا رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں کرتے دین خدا کے لیے، کچھ بھی نہیں کرتے، ایک قدم نہیں اٹھاتے، ایک پیسہ ایک سکہ نہیں دیا رائے خدا میں، نہ جہاد بالمال نہ جہاد بالنفس کیا انہوں نے، ایک قدم نہیں اٹھایا، اپنی اولاد نہیں دی رائے خدا میں، اپنا وقت نہیں دیا رائے خدا میں، اپنی جان نہیں دی رائے خدا میں، خطرے میں اپنے آپ کو نہیں ڈالا اور صرف دین کی خصوصیات سے فائدہ اٹھایا ہے انہوں نے، شخصیت بنائی ہے. ظاہر ہے مقدس بن کے بیٹھے ہیں گھر کے اندر اور لوگوں نے ان کا احترام کیا، دین کی وجہ سے ان کی خدمت کی، ان کو ہدیے دیے، ان کو نذرانے دیے، ان کے ہاتھ چومے، ان کی دسبوسی کی، ان کو القابات سے نوازا دین کی وجہ سے، چونکہ دینی حلیہ بنایا ہوا ہے، دین کے مخدوم ہیں، دین سے خدمت لیتے ہیں، دینداروں سے خدمت لیتے ہیں اور مخدوم بنے ہوئے ہیں. اور اس کے بجائے وہ خدمت گزاران دین جنہوں نے اپنے آپ کو وقف کیا ہوا ہے راہ خدا میں، اپنی ذات کو، اپنی اولاد کو، اپنے گھر کو، اپنے سب کچھ انہوں نے راہ خدا میں وقف کیا ہوا ہے اور قربان کیا ہوا ہے. خب جب ان کے درمیان موازنہ کرتے ہیں پیروکاران دین آبائی مقدسین کو افضل سمجھتے ہیں، قعود اہل قعود کو جنہوں نے ایک قدم نہیں اٹھایا راہ خدا میں، ان پر ان کو فضیلت دیتے ہیں، برابری کرتے ہیں، کم از کم برابر سمجھتے ہیں، ایک جیسا سمجھتے ہیں، یہ دونوں ایک جیسے ہیں. فرض کریں وہ علماء جو مجاہد علماء ہیں، رہبر معظم جیسے مجاہد علماء، رہبر معظم کو شہید زندہ کہا جاتا ہے. وہ آپ نے تصویریں دیکھی ہیں رہبر معظم کی فوجی وردی میں، ایک عرصہ دراز تک سالہا فوجی وردی پہن کے یہ مجتہد فقی فوجی وردی میں نظر آئیں گے آپ کو میدان جنگ میں، اور وہ بھی اگلے محاذوں پر. اس وقت ایک ایران کے اندر فورس ہے بسیج کے نام سے، اس کے بانیوں میں رہبر معظم ہیں اور خود بسیجی بن کر میدان جنگ میں گئے. امام جمعہ بھی تھے امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی جانب سے، تہران کے امام جمعہ بھی تھے، محاذ جنگ سے جمعے کے دن آتے اور آ کر جمعہ پڑھا کر پھر واپس جمعے کے دن ہی واپس میدان جنگ میں چلے جاتے. ایک دفعہ وقت کم تھا ان کے پاس، میدان جنگ سے فوجی وردی میں تھے محاذ پر، جمعے کا وقت آیا، پہلے شاید جمعرات کو آ جاتے تھے اور جمعے کو نماز قائم کرتے تھے، لباس بدلنے کا وقت ہوتا تھا، فرصت ہوتی تھی، لیکن اس دن جمعے کے دن ہی غالباً پہنچے محاذ جنگ سے. محاذ جنگ تہران سے دور ہے، بہت دور ہے، شاید تقریباً 1000 کلومیٹر سے زیادہ دور ہے، 1400-1500 کلومیٹر دور ہے. 1400-1500 کلومیٹر کا سفر طے کر کے امام جمعہ محاذ جنگ چھوڑ کے آیا ہے، لباس بدلنے کا وقت نہیں ملا کہ فوجی وردی اتار کے، ابا قبا پہن کے، امامہ پہن کے جمعہ پڑھائیں، چونکہ وقت کم تھا، جمعے کا وقت جا رہا تھا،
گاڑی سے اترے اور اسی فوجی وردی میں جا کر جمعہ پڑھایا، خطبہ بھی دیا، جماعت بھی کروائی، اور اس پر مقدسین بول پڑے کہ یہ جمعہ باطل ہے۔ کیوں باطل ہے؟ کہ ابا کبا نہیں تھی، فوجی وردی میں جمعہ پڑھایا گیا ہے۔ اس پر امام خمینی نے بہت خوبصورت بیان دیا۔ امام خمینی نے فرمایا کہ خوب یہ ہے الٹ دین اور الٹ مغز اور الٹ کھوپڑی، کہ اصل تو جو لباس امیر المومنین ہیں وہ لباس جنگ ہے، زرہ میں۔ امیر المومنین نے کتنے جمعے زرہ پہن کر پڑھائے، کتنی جماعتیں، کتنی نماز جماعت زرہ پہن کر جنگ کی حالت میں کروائی۔ سید الشہداء نے زرہ و لباس جنگ پہن کر نماز پڑھائی۔ خوب یہ نہ تاریخ اسلام جانتے ہیں نہ اسلام جانتے ہیں، چونکہ گھر سے نکلتے نہیں ہیں، گھر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں کی نگاہوں میں مقدس ہیں اور مجاہدین کے برابر ہیں، بلکہ بعض انہیں برتر سمجھتے ہیں مجاہدین سے۔ یہ آیت کریمہ اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیلہ، جو خدا کی راہ میں جہاد کرتا ہے اور جو جان و مال اپنا خدا کی راہ میں پیش کر رہا ہے، اس آیت کے شان نزول میں یہ بیان کیا گیا کہ جب رسول اللہ نے امیر المومنین کی فضیلت و افضلیت بیان فرمائی انہی سبیلوں والوں کے اور لنگر والوں کے سامنے، کہ جو حاجیوں کو لنگر کھلاتے ہیں، زائرین کی خدمت کرتے ہیں، ان کو جب پتہ چلا کہ رسول اللہ نے اس طرح شان امیر المومنین علی علیہ السلام کی شان بیان کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ علی میں کیا شان ہے، علی کعبے میں کعبہ ہیں، ہم صبح و شام کعبے میں ہوتے ہیں، علی ایک دفعہ بھی نہیں آئے کعبے کے اندر آ کے نماز پڑھیں، ہم ادھر جھاڑو دیتے ہیں، ہم سبیلیں لگاتے ہیں، ہم حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں، علی تو مدینے میں ہیں یا میدان جنگ میں ہیں، محاذ پر ہیں۔ اس وقت امیر المومنین یمن میں تھے جب یہ بات انہوں نے کی، کہا وہ تو یمن میں ہیں، ہم یہاں پر ہیں کعبے میں، اگر فضیلت بنتی ہے تو ہماری بنتی ہے، ہم مجاورین کعبہ ہیں۔ مجاور کعبہ بننے سے نہیں، اللہ کو پسند نہیں آئی ان کی بات، کعبے کی خدمت پسند نہیں آئی، یہ سبیل و لنگر خدا کو پسند نہیں آیا، اور خدا نے ان کی توبیخ کی، سرزنش کی۔ اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام، یہ سبیل و لنگر والوں کو تم مجاہدین درہ خدا کے برابر سمجھتے ہو، تم کیسی سوچ ہے تمہاری، کیسی ذہنیت ہے تمہاری، اگر یہ مجاہدین درہ خدا نہ ہوں تو نہ تمہارا کعبہ رہے گا، نہ تمہاری مسجد الحرام رہے گی، نہ تمہارا یہ تقدس رہے گا، نہ تمہاری یہ عبادتیں رہیں گی، نہ تمہارا یہ چابیاں رہیں گی، نہ یہ سبیلیں رہیں گی، نہ یہ لنگر رہے گا تمہارا، یہ سب مجاہدین کے طفیل ہے، یہ سب کچھ، یہ سب مجاہدین کے طفیل ہے، اگر یہ مجاہدین درہ خدا نہ ہو۔ آج آپ نے دیکھ لیا کہ جس طرح دشمنان دین نے تشیع کے خلاف جو حرکات شروع کی ہیں، اسلام کے خلاف ہیں، پوری انسانیت کے خلاف ہیں، تکفیری لشکر بنایا، داعش بنایا، خونخوار، آدم خوار، چھوٹے پیمانے سے شروع کیا، بات پاکستان سے شروع ہوئی، یہاں ضیاء الحق نے مجاہدین بنائے، وہ ترقی کر کے آگے شدت پسند بنے، بنیاد پرست بنے، پھر ترقی کر کے شدت پسند بنے، پھر ترقی کر کے طالبان بنے، پھر ترقی کر کے دہشت گرد بنے، پھر دہشت گرد طالبان سے آگے داعش بنے، یہ ان کی ترقی یافتہ ترین صورت ہے اس وقت، شیطانی اس درخت کی، پلید درخت کی، کہ داعش بنے ہیں، خونخوار و پلید آدم خوار۔ یہ آدم خوار چھا گئے فوراً ہی، وجود میں آتے ہی دو ملکوں پر چھا گئے، عراق پر چھا گئے اور سوریہ پر چھا گئے۔ کس نے سوریہ کو بچایا ہے؟ ساری دنیا جانتے ہیں، آپ لوگ بھی جانتے ہیں، زینبیہ کو کس نے بچایا ہے، سوریہ کو کس نے بچایا ہے؟ وہ آپ گواہی دیں نا، مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں، جمعے کا دن ہے، کس نے بچایا ہے؟ حزب اللہ نے بچایا ہے۔ کس نے بچایا ہے؟ حزب اللہ نے بچایا ہے، ولایت فقی نے بچایا ہے، ولی فقی نے بچایا ہے، ایرانیوں نے بچایا، جا کر جو ولی فقی کے حکم سے گئے اور شہید بھی دیے، انہوں نے بچایا ہے، ورنہ سوریہ کی حکومت اس قابل نہیں تھی کہ اتنا جھٹکا برداشت کر سکے، وہ صرف مظاہروں کے، چونکہ
مصر میں مضبوط حکومت تھی سوریہ سے حسنی مبارک کی، وہ مظاہروں سے گر گئی، لیکن سوریہ کئی سالوں سے ابھی تک قائم ہے، تو یہ سوریہ کی وجہ سے قائم نہیں ہے، یہ کسی اور کی وجہ سے قائم ہے، بس انہوں نے بچایا۔ اسی طرح عراق، یہ لشکر بنا اور عراق پر آدھے سے زیادہ، دو سوم عراق پر قبضہ کر لیا انہوں نے۔ خب اگر قبضہ کہیں سے چھڑایا تو کس نے چھڑایا؟ عراقی فوج، موصل کے اندر 40,000 فوج ہتھیار پھینک کے اور داعش کے حوالے کر کے ان کے سامنے تسلیم ہو گئی۔ 40,000 عراقی فوج، انہوں نے ہتھیار پھینکے، رمادی ان کے حوالے کیا اور ایک ایک کر کے شہر داعش کے حوالے کیا عراقی فوج نے۔ خوب کس نے چھڑایا اور کس نے بچایا؟ نجف و کربلا کو کس نے بچایا ہے؟ یہ تو ساری دنیا جانتی ہے کس نے بچایا ہے۔ اب وہ مجاہدین خدا، یہ اگر نہ ہو میدان کے اندر تو مقدس مقامات نہ ہوتے۔ ابھی یہ جو آخری داعش کا جو منحوس شیطانی منصوبہ ناکام کیا ہے، پیروان ولی فقی نے عراق کے اندر، وہ سامرہ کے اندر ہے۔ یہ مومنین آگاہی رکھے، میں دوسرے خطبے میں عرض کرنا تھا لیکن یہاں عرض کر رہا ہوں کہ سامرہ کے لیے، گزشتہ ہفتے کی بات ہے یہ، سامرہ کے لیے ان کا منصوبہ یہ تھا، پہلے انہوں نے گنبد اڑایا ہے، آپ کو پتہ ہے نا سامرہ میں تکفیریوں نے امام عسکریین علیہ السلام کا گنبد اڑا دیا تھا، وہاں سے حرم مسمار کر دیا وہاں دھماکہ کر کے۔ لیکن اس دفعہ ان کا منصوبہ گنبد اڑانے کا نہیں تھا، اس دفعہ ان کا منصوبہ وہی تھا جو انہوں نے سوریہ میں کیا تھا، اور وہ صحابی نبی کی قبر جس طرح قبر کشائی کریں، اور قبر کشائی کر کے وہاں سے مثلا منتقل کریں جسد، یا بے حرمتی کریں ان کی۔ اور اس کے لیے انہوں نے پوری تیاری کی ہوئی تھی کہ ہم کس طرح محاصرہ کریں گے، کس طرح حرم میں جائیں گے، اور کس طرح قبر کشائی کریں گے، قبر کشائی کر کے آئمہ کے جسد مطہر کو مثلا وہاں سے نکال کے بے حرمتی کریں گے، اور اس طرح سامرہ کا نام و نشان مٹا دیں گے۔ خب وقت سے پہلے، ابھی یہ شیطانی منصوبہ بنا رہے تھے، وقت سے پہلے منصوبہ بناتے ہوئے منصوبے سمیت ان کو نابود کر دیا گیا۔ خب یہ کس نے کیا ہے؟ یہ مجاہدین در راہ خدا نے کیا، یہ مقدسین نے نہیں کیا جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے گھر سے باہر نہیں نکلتے، مجاورین نے نہیں کیا، یہ مجاہدین نے یہ کام کیا۔ بہت سارے ہیں، سامرہ اگر محفوظ ہو تو سامرہ کے مجاور بن جائیں گے، لیکن سامرہ کے محافظ نہیں بنتے۔ جس طرح امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے یزید کے دربار میں اپنا تعارف یہ کروایا کہ تمہیں پتہ ہے میں کون ہوں؟ امام نے فرمایا انا ابن مکہ، انا ابن کعبہ، انا ابن زمزم، میں ہوں فرزند کعبہ، میں ہوں فرزند مکہ، میں ہوں فرزند حرم۔ اس سے مراد کیا تھی؟ کیا امام فرما رہے تھے کہ میں فرزند مکہ و کعبہ و حرم ہوں؟ یعنی بے شک، چونکہ یزید کی حکومت تھی، یزید کا گورنر مکہ کا والی تھا، اور یزیدی مکہ کے اوپر سوار تھے اور مکہ ان کے اختیار میں تھا، اور امام فرما رہے ہیں کہ میں ہوں فرزند مکہ، میں ہوں۔ مراد یہ تھی امام کی کہ تم مکہ سے فائدے اٹھا رہے ہو، حرم خدا سے فائدے اٹھا رہے ہو، حرم خدا کی تجارت کرتے ہو، اس کا نفع تمہاری جیب میں جاتا ہے، حرم خدا پہ زائرین سے پیسے لیتے ہو، وہ نفع تمہاری جیب میں جاتا ہے، اور مکہ سے اپنے آپ کو منسوب کر کے اور اپنے آپ کو متولی کعبہ بنا کر تو دھوکہ دیتے ہو، یہ مکہ سے فائدے اٹھا رہے ہو، لیکن مکہ و حرم کی حرمت ہم نے بچائی ہے، ہم ہیں وارثان مکہ، ہم ہیں وارثان حرم۔ اگر ہم نہ ہوتے، ہم مجاور مکہ نہیں ہیں، ہم کربلا میں گئے، کربلا سے اسیر ہو کر اب شام میں ہیں،
شام میں تو کو زنجیر میں جکڑے ہونے کے باوجود مکہ ہمارا ہے تمہارا نہیں ہے، حرم ہمارا ہے تمہارا نہیں ہے، زمزم ہمارا ہے تمہارا نہیں ہے، چونکہ تم حرم میں رہ کر فائدے اٹھا رہے ہو لیکن حرم کی حرمت کے پاسبان ہم ہیں۔ اگر کوئی شخص جائے کسی حرم کے نزدیک مجاور بن جائے اور مجاور بن کر یہ فخر کرے کہ میں اتنی عرصہ سے مجاور ہوں، وہ نہیں ہے وارث حرم۔ وارث حرم وہ ہے جسے حرم بچایا ہے، سامرا مسمار کرنے کی ان کی سازش تھی، نہ گنبد، بلکہ اجساد مطہرہ کو منتقل کرنا یا اجساد مطہرہ کی بے حرمتی اس منصوبے کے اندر تھی، جو وقت سے پہلے ان شیاطین کو سبق سکھایا گیا اور واصل جہنم کیا گیا منصوبے سمیت، ان میں سے کچھ اسیر بھی ہوئے اور کچھ ہلاک ہوئے گئے، واصل جہنم ہوئے۔ خوب یہ سب کس نے کیا؟ یہ مجاہدین در راہ خدا نے کیا ہے۔ اگر مجاہدین در راہ خدا نہ ہوتے آپ کیا کر سکتے ہو؟ اگر آپ اپنے گھر میں، امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب جنگ ہو رہی تھی ایران کے اندر اور ہم وہاں طالب علم تھے، قم میں، حوضہ علمیہ قم میں، امام نے حکم دیا سب جائیں محاذ جنگ پر۔ کچھ لوگ بزرگ علماء وہاں تھے، وہ اپنے شاگردوں کو کہتے تھے کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی جنگ پر، وقت ضائع نہ کرو، درس پڑھو، محنت کرو، مجتہد بنو، فقی بنو، جنگ لڑنے کے لیے اور بہت ہیں اور تم ادھر گھروں میں بیٹھے رہو۔ یہ اس وقت ہم طالب علم تھے اور دیکھ رہے تھے، یہ مشاہدہ کر رہے تھے کہ ایک طرف امام خمینی فرمان دے رہے ہیں طلباء کو، جوان طلباء کو، علماء کو، کہ آپ سب اس وقت جاؤ میدان جنگ میں، جاؤ اس وقت مملکت بچاؤ، ملک بچاؤ، دین بچاؤ، انقلاب بچاؤ اپنا، صدام اور اس کے پیچھے عرب ممالک اور اس کے پیچھے مغربی ممالک، یہ سب مل کر انقلاب کو ختم کرنے کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں، اور آپ سب لوگ اس وقت سب چھوڑ دو۔ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نے اپنے درس چھوڑ دیے، ٹیچرز نے درس چھوڑ دیے، حوزے کے اساتذہ اور حوزے کے طلبہ نے درس چھوڑ دیے، باقی طبقات اسی طرح، کسانوں نے کھیتی باڑی چھوڑ دی اور انہوں نے مقابلہ کیا، پوری دنیا کا مقابلہ کیا اور بچایا سب کچھ 8 سال جنگ میں۔ اسی قم میں ہم موجود تھے اور وہاں پر بعض علماء اپنے شاگردوں کو یہ کہتے تھے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے محاذ جنگ پر جانے کی، آپ کا وقت ضائع ہوگا، بیٹھ کر پڑھو، افضل کام پڑھنا ہے اور فقی بنو، مجتہد بنو۔ امام تک یہ بات پہنچی کہ ایک طرف سے امام نے سب کو فرمان دیا کہ جاؤ اس وقت ضرورت ہے، اور انہوں نے روک دیا، منع کیا کہ نہ کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی۔ اس وقت امام نے یہ خطبہ بیان کیا جو امام کے ابھی کتاب میں موجود ہے، صحیفہ امام میں، وہاں پڑھ سکتے ہیں آپ۔ اس میں امام نے ان کو خطاب کر کے، ان مقدسین کو، ان قائدین کو، قائدین یعنی جو مجاہدین کے مقابلے میں ہیں، مجاہدین محاذ پر ہوتے ہیں، یہ گھروں میں بیٹھے ہوئے استفادہ کر رہے ہیں، انہیں یہ کہا کہ یہ جو آج تم روک رہے ہو اپنے شاگردوں کو نہ جائیں اور دفاع نہ کریں، ملک کا دفاع نہ کریں، دین کا، انقلاب کا دفاع نہ کریں، اگر یہ مدافعین نہ ہوں تو قم میں تم چین سے بیٹھ کر درس بھی نہیں پڑھا سکتے، تمہارا روز کا درس ان مجاہدین کے رہین منت ہے، تمہاری نمازیں ان مجاہدین کے رہین منت ہیں، تمہارے سجدے ان مجاہدین کے رہین منت ہیں، یہ تمہارا تقدس ان مجاہدین کے رہین منت ہے، اگر نہ ہوتے یہ مجاہدین تمہاری کیا حیثیت رہ جاتی؟ اگر صدام نے علماء کا کیا حشر کیا ہوا تھا، صدام نے جو درگت علماء کی بنا لی تھی، بہت سارے علماء کو جلا وطن کر دیا، شہید صدر جیسی عظیم ہستیوں کو شکنجوں کے اندر دردناک طریقے سے شہید کر دیا، شکنجوں کے ساتھ شہید کیا، بہت دردناک طریقے سے شہید کیا، اسی طرح شہید صادق صدر کو، محمد صدر کو اور بہت سارے جید علماء سب کو شہید کر دیا۔ خب صدام بعض علماء کو بلا کے سامنے توہین کرتا تھا، اپنی دس بوسی کرواتا تھا، اپنی مرضی کے فتوے دلواتا تھا، اس نکبت و بدبختی سے کس نے نکالا؟ کس نے علماء کو وہ مقام دیا؟
یہی پاکستان کے اندر علماء ملازمین تھے، کمی ہوتے تھے، کمی، جب گندم کٹتی تھی تو عالم کو دانے ملتے تھے، جس طرح باقیوں کو ملتے ہیں خدمات کرنے والے طبقات کو، کہ آپ سال بھر کام کرتے رہو، جیسے حجام ہیں، دوسرے پیشے ہیں، یہ سال بھر جاگیردار کا کام کرتے رہتے ہیں، سال کے آخر میں اس کی گندم کٹتی ہے، اس میں سے چند کلو دانے اس کو دے دیتے ہیں اور سال بھر خدمت دیتے ہیں، یہ علماء کا صلہ ہوتا تھا، علماء اس طرح سے پاکستان میں رکھے جاتے تھے، لیکن یہ احترام و حرمت و عزت یہ کہاں سے نصیب ہو گئی ناگہان، کہ علماء بن گئے آقا، علماء بن گئے صاحب، علماء بن گئے حضرت، علماء بن گئے حضور، یہ علماء ناگہان کیسے اس حالت سے اس حالت میں منتقل ہو گئے، یہ مجاہدین کے طفیل ہے، یہ امام خمینی کے انقلاب کا صدقہ ہے، یہ رہبر معظم جیسی مجاہد شخصیتوں کے نتیجے میں پوری دنیا کے اندر علماء کو مقام نصیب ہوا ہے، ورنہ اس ابا قبا کی ایران میں کوئی حرمت نہیں تھی، توجہ فرمائیں، عراق میں جرت نہیں ہوتی تھی صدام کے زمانے میں کسی کو باہر نکلے، باہر اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکتے تھے ڈر اور خوف کی وجہ سے، ایران کے اندر علماء کی بے حرمتی انقلاب سے پہلے اس شدت کے ساتھ تھی کہ ٹیکسی پہ بس پہ نہیں بٹھاتے تھے عالم دین کو، شیعہ ملک ہے، سارا ملک شیعہ ہے، ڈرائیور بھی شیعہ ہے، سواریاں بھی شیعہ ہیں، عالم بھی شیعہ ہے، وہ ایرانی بھی ہے، سب ہے، لیکن عالم کو بس پہ نہیں بٹھاتے تھے، کیوں؟ وہ کہتے تھے کہ یہ منحوس ہے، بس پنچر ہو جاتی ہے، جس میں عالم بیٹھا ہوا ہو یہ بس مقصد تک نہیں پہنچتی، اٹھا نکال دیتے تھے، اتار دیتے تھے نیچے، اگر ڈرائیور نہ اتارے سواریاں احتجاج کر کے اتروا دیتی تھی کہ اس کو اتارو ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے ہمارا، آج وہی علماء سارا آنکھوں پہ تاج بنے ہوئے ہیں عوام کا، امت کا، کس نے یہ مقام دیا ہے، اس پستی سے نکال کے اس عزت تک کس نے پہنچایا ہے، مجاہدین نے، امام خمینی نے، رہبر معظم نے، پس مقدسین کا تقدس رہین منت ہے ان مجاہدین کے، افضل ہیں مجاہد، فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرن عظیما، ان اہل قعود پر، خوب، اور یہ بھی تاریخ میں ہے کہ ہمیشہ اہل قعود نے، چونکہ قرآن نے کہا ہے نا یہ قائدین ہیں، یہ رسول اللہ کے ساتھی نہیں ہیں، رسول اللہ کے ناصر نہیں ہیں، رسول اللہ کے ناسور ہیں، یہ قعود، اہل قعود، ناسور سمجھتے ہیں کس کو کہتے ہیں، بدن پہ وہ پھوڑا جو تکلیف دہ ہوتا ہے اور ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیشہ رشتہ رہتا ہے اور انفیکشن اس میں ہوتا ہے، سال ہا سال بدن کے ساتھ رہتا ہے اور تکلیف دہ اور درد آور ہوتا ہے، یہ ناسور پیدا ہوئے جن کو قرآن نے کہا یہ قعود، مخلفین، معذرون، روز آ جاتے ہیں رسول اللہ سے معذرت کے ساتھ، یا رسول اللہ اس دفعہ نہیں جا سکے، ہمیں اطلاع نہیں تھی، ہمیں دیر ہو گئی، آنا چاہتے تھے، فوتگی ہو گئی، شادی ہو گئی، بیوی بیمار ہو گئی، بچہ بیمار ہو گیا، آنا چاہ رہا تھا، بس تیار ہوا، نکلتے نکلتے بس کام پیش آ گیا، فلاں ہو گیا، معذرت اس دفعہ، اگلی دفعہ ضرور آئیں گے، اگلی دفعہ بر وقت ہم آگے آگے ہوں گے، پھر اگلی دفعہ یہی کام کرتے، ان کو قرآن نے کہا مخلفون، پیچھے رہ جانے والے، قائدین، گھروں میں بیٹھے رہنے والے، اور معذرون، جرم کر کے بار بار کوتاہی اور معذرت کرنے والے، کہ اس دفعہ کہیں گے خوب کیا کیا تم نے دین اسلام کے لیے، کیا کیا، لیکن جب ان کو موقع ملتا ہے اہل قعود کو، پھر جب علی کے مقابلے میں آنا ہو پھر قعود نہیں اختیار کرتے، مشرکین کے مقابلے میں اہل قعود ہیں، ابو سفیان کے مقابلے میں اہل قعود ہیں، میدان میں نہیں آتے، علی کے مقابلے میں سب میدان میں نکل آتے ہیں، جب فاطمہ زہرا ان کو بلاتی ہیں کہ او گواہی دو غدیر کی، نہیں نکلتے، لیکن جب فاطمہ کا گھر جلانا ہوتا ہے سارے باہر نکل آتے ہیں، اہل قعود ہمیشہ گھروں میں نہیں رہتے، جب کفر و نفاق و شرک کا خطرہ ٹل جاتا ہے پھر میدان میں آ جاتے ہیں، پھر ولی خدا کے مقابلے میں آ جاتے ہیں، پھر رہبر کے مقابلے میں آ جاتے ہیں، پھر علی کے مقابلے میں آ جاتے ہیں، اب نہیں گھروں میں بیٹھتے، اب وقت ہے گھروں میں بیٹھو جا کر، لیکن اس وقت میدان میں آ جاتے ہیں، ایک یہ طبقہ ہے جن کو
قرآن کریم نے فرمایا فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرًا عظیما. ایک طبقہ ہے مفسدین در زمین، بعض لوگ ایسے ہیں جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، فساد پھیلاتے ہیں زمین میں، شر پھیلاتے ہیں، گمراہی پھیلاتے ہیں، اور جب انہیں روکا جائے اور بتایا جائے باز آ جاؤ فساد مت پھیلاؤ، کہتے ہیں ہم تو اصلاح کر رہے ہیں، ہم تو ٹھیک کر رہے ہیں، ہم تو مومنین کو ہدایت کر رہے ہیں. ہدایت و اصلاح کے نام پر فساد کرتے ہیں مفسدین فی الارض. قرآن فرماتا ہے کہ مومن اور صاحب عمل صالح آیا خدا کے نزدیک مفسد فی الارض کی طرح ہیں؟ بلے، آپ کی رائج سیاست میں مفسدین زمین اور مصلحین برابر ہیں، چونکہ دونوں ووٹر ہیں، دونوں پارٹی ممبر ہیں، دونوں قوم کا حصہ ہیں، دونوں محلے میں رہتے ہیں، دونوں کی حیثیت ایک جیسی ہے. مسجد کی انجمن کا الیکشن ہوتا ہے، اس میں نمازی بھی ووٹ ڈالتا ہے، بے نماز بھی ووٹ ڈالتا ہے، چونکہ محلے میں رہتا ہے. اس کا کیا ربط ہے مسجد کے ساتھ؟ جس کو نماز آتی نہیں ہے وہ امام چنتا ہے. امام جب رکھنا ہے مسجد کا، کس سے پوچھیں؟ فاسق و فاجر سے پوچھیں کہ مولانا کون ہونا چاہیے، وہ رائے دیتا ہے کہ اس کو آپ. وہ قرآن فرماتا ہے کہ نہ کرو یہ کام، مفسدین در زمین مصلحین کی طرح نہیں ہیں. سورہ سعد آیا 28 میں ہے، ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو مومن ہیں اور صالحین و مصلحین، آیا ہم انہیں مفسدین زمین کی طرح بنائیں گے، ان کے ساتھ رکھیں گے؟ اللہ کے نزدیک نہیں ہے ایسے. صالحین و مفسدین در زمین یہ الگ الگ ہیں خدا کی بارگاہ میں. مفسدین در ارض جہنم میں ہیں، و صالحین بارگاہ خدا میں ہیں. ام نجعل المتقین کالفجار، یا یہ کہ ہم متقین کو فاسق و فاجر لوگوں کی طرح قرار دیں گے؟ ہرگز نہیں ہے، متقی فاسقوں کی طرح نہیں ہوں گے. اگرچہ جس نظام میں آپ رہتے ہو، جس سیاست میں آپ رہتے ہو، جس ماحول میں آپ رہتے ہو، اس میں برابر ہیں فاسق فاجر اور مومن برابر ہیں، جو کہ دونوں ووٹر ہیں. بلکہ جب الیکشن میں کھڑے ہوں تو فاسق زیادہ ترجیح رکھتا ہے فاسق و فاجر کو، ووٹ دینا ہے مومنین نے. آبائی دین و سیاست کے اندر فاسق مومن پر برتری رکھتا ہے، الہی دین کے اندر مومن فاسق پر برتری رکھتا ہے. فاسق و مومن خدا کے نزدیک ایک جیسے نہیں ہیں. متقی باتقوا اور فاجر اللہ کے نزدیک ایک جیسے نہیں ہیں. متقیوں کا مقام خدا کے نزدیک الگ ہے، باتقوا انسان خدا کے نزدیک ایک منفرد مقام رکھتے ہیں. عزیزان، یہ اصول ہیں قرآنی زندگی کے لیے، انہیں ہم اپنائیں. تقوی یہ نہیں ہے کہ ہم چونکہ برادری کے ہیں، دونوں فرد فاسق بھی ہے مومن بھی ہے، چونکہ دونوں ہی کزن ہیں، دونوں ہی چچا ہیں، دونوں ماموں ہیں، دونوں برادری کے ہیں، دونوں اپنے ہیں، دونوں پڑوسی ہیں، برادری کی وجہ سے ہم دونوں کو ایک جیسا رکھیں. غلط ہے یہ قانون، آبائی دین کا باطل قانون ہے. کہو یہ کہ یہ میرا باپ ہے لیکن فاجر و فاسق ہے، غلط ہے. وہ پڑوسی ہے، کوئی رشتہ نہیں ہے، وہ متقی ہے، وہ درست ہے، اس کا ساتھ دو. قرآن کریم کا فرمانا ہے کہ آپ نے ایسی قوم نہیں دیکھی ہوگی کہ جو خدا کے دشمنوں سے مودت و محبت رکھتے ہوں، اگرچہ وہ دشمنان خدا ان کے باپ بھائی اور بیٹے ہی کیوں نہ ہوں. مومن نہیں ہو سکتا ایسا. اگر مومن کا باپ، مومن کا بھائی، مومن کا بیٹا دشمن خدا ہے، دشمن دین خدا و دشمن راہ خدا ہے، مومن اس سے محبت نہیں کر سکتا، اگرچہ اس کا باپ بیٹا ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ اس کی برادری و عشیرہ ہی کیوں نہ ہو. مومن کی سیاست یہ ہے کہ ہمیشہ متقی کے ہمراہ ہے، نہ باپ کے ہمراہ ہے، ہمیشہ متقی کے ساتھ ہے، مجاہد کے ساتھ ہے، ہمیشہ عالم کے ساتھ ہے، نہ جاہل کے ساتھ ہے. یہ قرآنی اصول ہیں جو مومنین کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائے ہیں. قرآنی اصول، الہی اصول اور آبائی اصول آپس میں ٹکراتے ہیں، بالکل ٹکراتے ہیں. یعنی جن اصولوں کے مطابق ہم رہ رہے ہیں اور زندگی بسر کر رہے ہیں اور سیاست کر رہے ہیں اور معاشرت کر رہے ہیں اور لین دین کر رہے ہیں اور رشتے لے دے رہے ہیں، وہ یہ بالکل ٹکراتے ہیں الہی اصولوں سے. آپ کے
پڑوس میں مومن خاتون رہتی ہے، مومن بچی رہتی ہے، باسیرت با کردار ہے، لیکن آپ کی برادری سے نہیں ہے، اور آپ نے دور جا کر فاسق و فاجر کے گھر شادی کر لی، اپنے بچے بچی کو وہاں بیاہ دیا کیونکہ برادری کا ہے، برادری کا فاسق افضل ہے غیر برادری کے مومن سے، یہ ہماری زندگی ہے، یہ ہمارے اصول ہیں معاشرت کے آبائی. اللہ کا فرمان ہے کہ نہ، تمہارا رشتہ ایمان ہے بس، تمہارے رشتہ دار مومنین ہیں بس، تمہارے رشتہ دار متقی ہیں بس، تقوی تمہارے رشتہ ہے، ایمان تمہارا رشتہ ہے، اعتقاد تمہارا رشتہ ہے. انما المؤمنون اخوہ، اب لین دین ان کے ساتھ کرو، اگر نہیں ہے برادری کا ہے، کزن ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، لڑکی ہے، بے حیا ہے، بے عفت ہے، اپنی برادری کی ہے، اور جس کو کم ذات سمجھتے ہو اس کی بچی با عفت ہے، با حیا ہے، وہ افضل ہے خدا کے نزدیک، وہ افضل ہے، وہ حجام کی بیٹی، وہ نائی کی بیٹی، وہ موچی کی بیٹی، وہ افضل ہے اگر وہ با کردار ہے، اگر پاک دامن ہے، اگر با کردار و پاک سیرت ہے، اللہ کے نزدیک یہ خاتون افضل ہے اس کی بیٹی سے جو علاقے کا بڑا شخصیت ہے، بڑی ذات رکھتا ہے قوم قبیلہ، لیکن بچے اس کے فاسق و فاجر ہیں، ان سے افضل ہے خدا کے نزدیک یہ با ایمان رشتہ. یہاں پر کرو شادیاں، یہاں پر اپنے بچوں کو بھیاؤ، رشتے ایمانی قائم کرو، اقدار کی بنیاد پر ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات و معاشرت رکھو کہ با تقوی زندگی یہ ہے. باقی زندگی کا نام اللہ نے فسق رکھا ہے، فجور رکھا ہے، وہ فسق و فجور انسان کو وہاں نہیں پہنچا. اور خدا نے فرما دیا اس آیہ کریمہ میں کہ یہ اگر تمہارے ذہنوں میں ہے کہ ہم مومنوں کو مفسدین فی الارض کو ایک جیسا رکھیں گے، یہ غلط فہمی ہے تمہاری. مفسدین در زمین ہرگز مومنوں کے ساتھ نہیں ہوں گے، اور متقی ہرگز فاجروں کے ساتھ نہیں ہوں گے. متقیوں کا انجام ہرگز فاجروں والا نہیں ہوگا. یہ قرآنی اصول ہیں، انہیں سمجھنے کی ضرورت ہے. قرآن نے معاشرت کے اصول، ضابطے بہت خوبصورت اور واضح کر کے بیان کیے ہیں. ان ضابطوں کے مطابق زندگی بسر کرو، ان قوانین کے تحت زندگی بسر کرو، الہی قوانین کے تحت، کہ انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو اور تمام مومنین و مسلمین کو با تقوی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانیک هو الابتر. صدق اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ، لا سیما علی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاة والسلام. وفاطمۃ الزہرا سیدت نساء العالمین. والحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنہ وسبتی الرحمہ. وعلی ابن الحسین علیہ الصلاۃ والسلام. و محمد ابن علی. اللهم صل على محمد وعلى محمد. و جعفر ابن محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. و موسى ابن جعفر. اللهم صل على محمد وعلى محمد. و علي ابن موسى. اللهم صل على و محمد ابن علی. اللهم صل على محمد وعلى محمد. و علی ابن محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد.
والحسن ابن علی اللہ مسلم والحجۃ ابن الحسن القائم المہدی اللہم صل علی محمد حجج اللہ علی عبادہ و امناؤہ فی بلادہ واللعن علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین عباد اللہ اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ اتقوا اللہ فان خیر الزاد التقوی۔ بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں۔ تقوی الہی اختیار کریں، دنیا و آخرت میں اللہ نے واحد ذریعہ و راستہ و سہارا اپنے بندوں کی نجات کے لیے تقوی مقرر کیا ہے، اور بغیر تقوی کے انسان امید نجات نہ رکھے۔ تقوی کی کوشش کریں، قرآنی اصول، الہی اصول اپنائیں، اور ان الہی اصولوں کے مطابق اپنی زندگیاں بھی سنواریں، اپنے ملک بھی سنواریں، اپنی قومیں بھی سنواریں سنبھالیں، اپنے دین کو بھی سنبھالیں، اپنے مقدسات کو بھی سنبھالیں۔ چونکہ تقوی محفوظ طرز زندگی کا نام ہے، جس میں ہر چیز محفوظ ہے، لیکن یہ حفاظتی تدبیر اللہ کی ہے، انسان کی نہیں ہے۔ ہم آج اپنے ملک میں مشاہدہ کر رہے ہیں کہ غیر محفوظ ملک ہے، اور اس کی ہر شے غیر محفوظ ہے، اور حفاظتی قوتیں، حفاظتی فورسز لگی ہوئی ہیں ملک محفوظ بنانے میں، لیکن روز بروز غیر محفوظ تر ہوتا جا رہا ہے۔ اس لیے کہ الہی حفاظتی نظام کو و تدبیر کو چھوڑ دیا ہے، اور خود سے یا شیطانوں کی تقلید کر رہے ہیں، برطانیہ و امریکہ کی تقلید کر رہے ہیں، یا پھر جاہل و نادان عربوں سے مدد لے کر اپنے ملک کو محفوظ بنا رہے ہیں۔ اور یہ خطرناک ہے کہ آگ کے شعلوں کو اپنے گھر کی حفاظت کے لیے مامور کیا جائے، یا زہر کو بیمار کی حفاظت کے لیے مامور کیا جائے۔ عربوں سے مدد لے کر پاکستان کبھی محفوظ نہیں ہو سکتا، ان جہلا سے اور ان نادانوں سے جنہوں نے امت اسلامی کو تباہ کر دیا ہے۔ تنہا راستہ تقوی ہے عزیز من، سیاست تقوی کی ہو، دیانت تقوی کی ہو، معاشرت تقوی کی ہو، معیشت تقوی کی ہو، تعلیم با تقوی ہو، تربیت با تقوی ہو، خاندان با تقوی ہو، شخصیت با تقوی ہو، تعلقات با تقوی ہوں، رویے با تقوی ہوں، ہر چیز تقوی کی بنیاد پر قائم کریں۔ یہ با تقوی زندگی ہے، یہ محفوظ زندگی ہے، دنیاوی خطروں سے اور اخروی خطروں سے امن میں ہے۔ یہ الہی وعدہ ہے متقین کے لیے۔ ہم نے اپنے آپ کو دھوکہ دیا ہوا ہے، خود فریبی میں مبتلا ہیں، اور خود فریبی یہ ہے کہ بے تقوی زندگی بسر کر کے با تقوی انجام کی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، آبائی دین پر عمل کر کے الہی نتیجوں کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو کاشت کر کے گندم کاٹنے کی فکر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ محال ہے، یہ ممنوع ہے، یہ نہیں ہو سکتا، ناممکن ہے آبائی راہوں سے الہی نتیجے نکلیں، محال ہے عزیزان، محال ہے مومنین، محال ہے، ممنوع ہے، ناممکن ہے، آبائی راستوں سے الہی نتیجے نہیں نکلتے۔ اخروی الہی نتیجے ہوں، جنت و بہشت ہو، آبائی راستوں سے نہیں حاصل ہوتی، الہی راستوں سے حاصل ہوتی ہے، اور الہی راستہ تقویٰ ہے۔ خب آپ مشاہدہ فرما رہے ہیں کہ بے تقویٰ سیاست و بے تقویٰ نظام کیا مصیبت ہے بشریت کے لیے۔ علامہ اقبال نے جس طرح فرمایا کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی، تقوی نکل جائے، دین اگر سیاست سے نکل جائے، پیچھے چنگیزیت ہے، خونخاری ہے، آدم خاری ہے، ہلاکت ہے، انسان کی تباہی ہے اگر تقوی سیاست سے باہر آ جائے۔ اور یہ لیبرل اور سیکولر سوچیں تباہی ہیں، انہوں نے پوری دنیا تباہ کی ہے، اور مسلمانوں کو بالخصوص قصدن اس حال ذلت و زبونی تک پہنچایا ہے۔ مسلمانوں کی بے شعوری اور غیر مسلمانوں کی شیطنت، دونوں نے مل کر
آج یہ نکبت کی حالت مسلمانوں کی بنائی ہے۔ فلسطین میں اس وقت انتفاضہ اس سے وم جاری ہے، لیکن مسلمان بے خبر و خاموش و ساکت، حتیٰ پاکستان میں کسی کو خبر نہیں ہے، کوئی الیکشن کے دنگل میں پڑا ہوا ہے، کوئی اپنی حزبی تنظیمی سرگرمی میں پڑا ہوا ہے، کوئی اپنی تعلیم میں، کوئی جاب کی تلاش میں، کوئی اور کسی مسئلے میں الجھا ہوا ہے، اور اسے خبر نہیں ہے کہ اس وقت مسلمانوں پہ یہ یہود و صیونسٹ کیا ظلم ڈھا رہے ہیں۔ اسی طرح پڑوس میں آپ کے ہندوستان کے اندر موجودہ حکومت، جو وہ بہت داعش، ہندو داعش کا روپ اپناتے جا رہے ہیں، خونخوار و آدمخوار، گائے کے تحفظ میں مسلمانوں کا قتل عام و ذبح کرنے کی جو فضا بنا رہے ہیں، مسلمانوں کو دباؤ میں رکھا ہوا ہے، شدید ترین دباؤ کے اندر، مختلف ہیلے بہانوں سے، ایک طرف سے دعویٰ کرتے ہیں کہ سیکولر ہیں، ایک طرف سے دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ آزاد سوسائٹی ہیں، اور دوسری طرف سے مسلمانوں کے لیے روز بروز فضا تنگ سے تنگ کرتے جا رہے ہیں۔ خوب ظاہر ہے کہ یہ پرانے جراثیم ہیں جن میں ابھی شدت آئی ہے، اور جو لوگ حکومت میں ہیں، ماضی میں ان کے کارنامے ساری دنیا کو پتہ ہیں، احمد آباد گجرات میں مسلمانوں کو زندہ جلایا انہی لوگوں نے جو آج ہندوستان پر جارحیت کے ساتھ جا رہے ہیں، اور اب پاکستان کو جو خطرات ہیں وہ تو ہیں ان سے، اس وقت سب سے زیادہ خطرناک حالت خود مسلمانوں کی ہندوستان کے اندر ہے، چونکہ اتنی بڑی جمعیت کے اندر مسلمان بہت چھوٹی سی اقلیت شمار ہوتے ہیں، اتنی تعداد نہیں ان کے مقابلے میں، جہاں 1 ارب 20 کروڑ سے زیادہ جمعیت ہو، وہاں پر مثلا کچھ ملین مسلمان، ان کی کوئی نفری شمار نہیں ہوتی۔ لہذا ہندوستان کے اکثر حصوں میں انہوں نے یہ فضا مسلمانوں کے خلاف اشتعال کی فضا بنانا شروع کر دیا، ہر بہانے سے اور ہر موقع سے فائدہ اٹھا کر ہندوستان کی فضا کو اس وقت مسلمانوں کے لیے بہت شدید کر دیا، اور اس پر بھی مسلمان خاموش ہیں۔ در حقیقت جو کچھ برما میں ہوا وہ ٹیسٹنگ تھا، ٹیسٹنگ کیس تھا ہندوستان کے لیے۔ برما میں معلوم ہے آپ کو برما میں کیا ہوا؟ جی نہیں ہے معلوم۔ برما میں مسلمان رہتے تھے، رونگیا مسلمان قوم ہیں، نسل ہیں، اور یہ کچھ دوسرے علاقوں سے ظاہر ہے، جب ایک تھا، سرزمین ایک تھی، برما ہندوستان کا حصہ تھا، بنگلہ دیش ہندوستان کا حصہ تھا، پاکستان ہندوستان کا حصہ تھا، سارا ایک مملکت تھی، تو ایک دوسرے علاقوں میں یہ قومیتیں نقل مکانی کر کے، اس وقت کتنے پشتون ہیں، پٹھان قبائل ہیں جو ہندوستان میں رہتے ہیں، اور کتنے ہندوستان کی دوسری ریاستوں میں رہنے والی قومیتیں ہیں جو پاکستان میں رہتے ہیں، بہت سارے اس نسل یا قوم سے تعلق رکھنے والے اس آبادی میں رہتے ہیں، مشترکہ جہاں ایک ملک ہو، مملکت ہو، وہاں یہ نقل مکانی معمولی مسئلہ ہے۔ جیسے ابھی پنجاب میں بہت ساری قومیتیں رہتی ہیں، اور بہت سارے علاقوں میں پنجابی جا کر رہتے ہیں، اس میں ایک مملکت کے اندر، ایک قوم کے اندر یہ معمول کی بات ہے۔ اس طرح سے نقل مکانی کرتے ہوئے یہ مسلمان بعض دیگر علاقوں سے برما منتقل ہوئے، اور وہاں شدت پسندوں نے بائیں کہ وہ ہندو نہیں ہیں، ان کے مذہب میں، اعتقاد میں انسان ستانا، انسان کو مارنا، یہ ظلم بربریت ممنوع ہے، جانوروں پر بھی ظلم نہیں کرتے، اتہ مکھی مچھر کو مارنے کی اجازت نہیں ہے بدھزم میں، بدھا کے پیروکاروں میں، لیکن وہی اس وقت اتنے شدت پسند ہوئے کہ انہوں نے مسلمان زندہ جلائے، عورتیں، مرد، بچے زندہ جلائے، اور بھاگے مسلمان وہاں سے کشتیوں میں، بھوک سے مر گئے، خشک ہو گئے کشتیوں کے اندر، نہ ملیشیا نے، نہ انڈونیشیا نے، نہ تھائی لینڈ نے، نہ
کسی اور ملک نے ان کو پناہ نہیں دی، کشتیوں کے اندر خشک ہو گئے، کشتیوں میں پڑے پڑے مار کے وہیں پر خشک ہو گئے، وہاں اس طرح کا ظلم ان کے اوپر ہوا۔ یہ آزمائش تھی کہ مسلمانوں کو برما میں اگر اس طرح سے ستایا جائے تو کیا رقص العمل ہوگا۔ خوب آپ نے دیکھ لیا، نہ کعبہ سے آواز اٹھی اور نہ وائٹ ہاؤس سے آواز اٹھی اور نہ کسی پارلیمنٹ سے آواز اٹھی، نہ کسی کیبنٹ سے آواز اٹھی، نہ کسی تنظیم نے آواز اٹھائی، نہ کسی ملک نے آواز اٹھائی، اور اس طرح برما سے مسلمانوں کو اس ظلم و ستم کے ساتھ وہاں سے نکال دیا گیا۔ اقوام متحدہ جیسے منافق ادارے تماشا دیکھتے رہے، حقوق بشر کے پرچار کرنے والے دروغ پرداز اور کذاب دیکھتے رہے اپنی آنکھوں سے۔ یہ ماجرا تکرار ہونے والا ہے انڈیا کے اندر، وہی ماحول جو رونگیا مسلمانوں کا ہوا، اب ہندوستانی مسلمانوں کے لیے یہ پلاننگ ہو رہی ہے۔ ہماری دعا ہے کہ خدا محفوظ رکھے جہاں بھی کوئی مسلمان آباد ہے، بالخصوص ہندوستان کے مسلمانوں کو پروردگار ان ظالموں سے محفوظ رکھے انشاءاللہ۔ لیکن عزیزان، خود مسلمین ہندوستان کو بھی اب وقت آ گیا ہے کہ ہوشیاری دکھائیں، بصیرت پیدا کریں اور اپنے تحفظ کے لیے اہتمام کریں۔ ساری نگاہیں یہ اٹھا کے نہ رکھیں گے، لوگ مذمت کریں گے ہندوستان کی اور یہ جمہوریت کا پاس کرتے ہوئے یہ باز آ جائیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہندوستان کے اندر جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے۔ گائے کھانے کے جرم میں ذبح کر دیا، قریب گزرنے کے جرم میں ذبح کر دیا، اور ہندوستان کے اندر جو لیبرل طبقہ ہے وہ اپنے لیبرلزم اقدار کو بچانے کے لیے اس پر احتجاج کر رہا ہے، ایوارڈ واپس کر رہے ہیں کوئی اپنے، اور اس طرح کے عناوین اور ڈگریاں اور سندیں واپس کر رہے ہیں احتجاج کے طور پر۔ یہ لیبرل احتجاج ہے، یہ سیکولر احتجاج ہے، اس سے نہ کوئی ڈرتا ہے نہ کوئی رکتا ہے، واپس کر دیں احتجاج۔ ہندوستان کے مسلمان اس امید سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ دنیا ہمارے حق میں آواز اٹھائے گی، امریکہ آواز اٹھائے گا، برطانیہ۔ ایک طرف سے مسلمانوں کے اوپر یہ ظلم ہوتا ہے اور وہ ہندوستانی وزیر اعظم جاتا ہے برطانیہ کے سارے ملکوں کے دورے پر اور اس سے عیش و نوش کی محفلیں ہوتی ہیں، گپ ہوتی ہے، اور ایک حکومت بھی اس کو تذکر تک نہیں دیتی کہ آپ کے ملک میں مسلمانوں کے لیے کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں پہ کیا ظلم ڈھایا جا رہا ہے اور آئندہ ہونے والا کیا ہے، خطرات کس چیز کے ہیں۔ کسی ملک نے، چین سمیت کسی ملک نے ہندوستان کو یاد دہانی تک نہیں کرائی کہ آپ کے ملک میں یہ کچھ ہو رہا ہے۔ اس لیے مسلمین ہندوستان خود سے، اگرچہ ہندوؤں کے مقابلے میں کم ہیں، تھوڑے ہیں، لیکن اگر ان سے تقابل نہ کریں اور فقط اپنے آپ کو دیکھیں تو اتنے ہیں کہ اپنا تحفظ کر سکتے ہیں، اپنا بچاؤ کر سکتے ہیں اپنی اولادوں کو۔ یہ نہ ہو جائے کہ پاکستان کی طرح راہ نجات ہندوستان چھوڑنے میں ہو، بھاگو، کینیڈا جاؤ، آسٹریلیا جاؤ، آسٹریلیا کے جنگل آباد کرو تحفظ کے لیے۔ یہ نہیں ہے شایع نشان مسلمین کے، مومنین کے شایع نشان یہ نہیں ہے کہ فرار کر کے جنگلوں میں جا کے پناہ لیں اور پھر وہاں جا کر اپنا دین بھی کھو بیٹھیں، اپنی حیثیت بھی کھو بیٹھیں، اپنا ملک و ملت و ہر چیز اپنی ویران کر بیٹھیں۔ یہ پلاننگ نہ کریں کہ ہم بھاگ جائیں گے، ہم ہندوستان چھوڑ جائیں گے، ہم دوسرے ممالک میں چلے جائیں گے۔ وہاں پر آپ اس ملک کے فرزند ہیں، اس ملک کے رہنے والے ہیں، اس ملک کے باشندے ہیں، اور اس ملک کے اندر آپ کو رہنا ہے، اور یہ جو شیطانی منصوبہ ہندوستان کے لیے سوچا جا رہا ہے اس کو ہوا دینے کے لیے، مزید مشتعل کرنے کے لیے دوسری طرف بھی پلاننگ ہے کہ اسلام کے نام پر داعش یا اسلام کے نام پر القاعدہ یا اسلام کے نام پر طالبان ہندوستان میں جائیں گے مسلمانوں کے دفاع کے لیے۔ یہ بھی پلاننگ کا حصہ ہے، یعنی دفاع کرنے داعش جائے گی۔ خوب، داعش جو دفاع کرے گی وہ آپ کو معلوم ہے کیسا دفاع مسلمانوں کا داعش کرتی ہے یا طالبان کرتے ہیں یا دیگر تنظیمیں کرتی ہیں۔ ہندوستان کے مسلمان، کشمیر کے مسلمان اس وقت زیادہ سختی میں ہیں،
زیادہ شدت میں. البتہ ان کے لیے حربہ بدلا گیا ہے کشمیر کے لیے. اس وقت کشمیریوں کو پہلے اسلحے سے دبانے کی کوشش کی گئی, شکنجے اور دیگر طرح طرح کے جرائم ان کے اوپر انجام پاتے رہے. بالآخر اس تحریک میں فرق تو پڑا, کشمیر کی آزادی کی تحریک یا کشمیریوں کی خود ارادیت کی تحریک پر اثر تو پڑا. کچھ ادھر پاکستان سے جو مربوط لوگ تھے ان کی, پرویز مشرف جیسے نالائکوں کی اور ان کی کوتاہیوں کی وجہ سے یہ ہوا, کشمیر کو نقصان پہنچا. لیکن کشمیریوں کے بھی ایک کمزوری یہ ہے کہ باہر پر زیادہ انحصار کرتے ہیں. امام خمینی کا راستہ یہ ہے عزیزان, امام خمینی یہ نہیں کہتے ایران آئے گا, کسی بھی ملک میں ایران آ کر تمہارے لیے کچھ کرے گا. امام خمینی کا اصول یہ ہے ہر قوم اپنے قدموں پہ کھڑی ہو, ہر قوم خود اعتمادی پیدا کرے اپنے اندر, ہر قوم اپنے تحفظ کا خود اہتمام کرے, خود انتظام کرے, دوسروں کی طرف مت دیکھو, کسی کی طرف مت دیکھو. کوئی قوم آ کر تمہیں اگر آباد کرنے کی کوشش کرے گی اس کے اندر تمہاری غلامی ہے. برطانیہ آیا تمہیں آباد کرنے آیا, غلام بنا کے گیا. چائنا اگر تمہیں آباد کرے گا غلام بنا لے گا. امریکہ آباد کرے گا غلام بنا لے گا. کوئی بھی تمہیں آباد کرنے آئے گا غلام بنائے گا. اگر کشمیر کو غلام آزاد کرنے جائیں گے غلام تر بنا لیں گے. اس وقت پورا ہندوستان, مسلمین جہاں بھی ہیں اور کم نہیں ہیں, فراوان ہیں, ہر گاؤں میں, ہر محلے میں, دور دراز علاقوں میں, شہروں میں, دیہاتوں میں, ہر جگہ موجود ہیں. ان کے اندر شعور و بیداری آئے, بصیرت آئے ان کے اندر کہ بے حیثیت مسلمان, چونکہ مسلمانوں نے وہاں پر جو کوشش کی ہے آج تک, لبرل بننے کی کوشش کی ہے, سیکولر بننے کی کوشش کی ہے, تاکہ ہم اس طرح گم رہیں اس اکثریت کے سامنے کہ ہمارے خلاف کوئی حساسیت پیدا نہ ہو. تو آپ اپنے آپ کو مخفی رکھو. لہذا زیادہ مسلمان سیکولر بن, جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ تھے, ادیب تھے, سارے بے دین مسلمانوں کے بڑے بڑے شخصیات, بے دینی کی زیادہ ترویج کی انہوں نے, سیکولرزم کی زیادہ ترویج کی انہوں نے, زیادہ انہوں نے اس چیز کو. آپ بے حیثیت مسلمان, امت اسلامیہ بے حیثیت مومنین, اپنی ایک شناخت پیدا کریں اپنی, اس شناخت میں آپ کا تحفظ ہے, نہ کہ اپنے آپ کو گم کرنے میں آپ کا تحفظ ہے. یہ بزدلوں نے بتایا ہے کہ اس طرح سے ہم اگر ہندوستان کے اندر زندگی بسر کریں تو ہم محفوظ تر ہیں, جو اشتباہ ہے, غلط ہے. اپنی پہچان, نہ داعش اسلام اور مسلمان کو ہندوستان میں بچائے کہ داعش خود تباہی ہے, نہ شدت پسند آئیں, نہ طالبان آئیں, نہ دہشت گرد آئیں مسلمانوں کی حمایت کے لیے. دہشت گرد آئیں گے یہ ہندوستان میں جب یہ حالات بن رہے ہیں, لا محالہ وہاں شروع کریں گے, چونکہ اعلان ہو چکا ہے ہندوستان کا یونٹ داعش نے امیر بنا دیا, خراسانی گروپ نے اپنا ہندوستان کا امیر بنا دیا, اور ابھی پہلی دفعہ ہندوستانی ان ماجرا میں شریک ہوئے ہیں. ہندوستانی عورتیں اور ہندوستانی مرد جو مغربی ممالک میں تھے, وہ ابھی داعش میں شامل ہو کر عراق و سوریہ میں پہنچ چکے ہیں, اور عراق و سوریہ سے اب منتقل ہوں گے اپنے ملک کے اندر, اور ہندوستان میں اس طرح سے وہ محاذ بنائیں گے مسلمانوں کے دفاع کے لیے, قتل عام, جس سے اور زیادہ شدت پیدا ہوگی. یہاں ضرورت ہے کہ آگاہ لوگ, علماء, عوام اور متدینین مسلمانوں کی اپنی پہچان بنائیں, اپنی شناخت بنائیں. بعض ایسے لوگ ہیں ہندوستان کے اندر جن کی یہ تفکر ہے کہ ہم اسی مودی کی حکومت اور اس کا حصہ بنیں, اور اس کا حصہ بنیں گے تو ہمیں یہ خود تحفظ دیں گے. یہ اشتباہ ہے, غلط ہے یہ, کہ بیڑیے کے دوست بننے سے کبھی بھی تحفظ نہیں ملتا. یہ بہت بڑی غلطی ہے کہ مگرمچھ کے منہ میں جائیں. توجہ کریں, یہ پاکستان کے لیے یہ مثال میں نے بہت عرصے سے دی ہوئی ہے, لیکن پاکستان میں تو سمجھ نہیں آئی کسی کو, شاید ہندوستان میں کوئی سن لے اس بات کو. اور وہ یہ ہے نکتہ کہ جب بھیڑیے آپ پر حملہ کرتے ہیں اور بھیڑیوں سے آپ بھاگتے ہیں, آگے مگرمچھ منہ کھول کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ وہ پناہ دیتے ہیں ہم آپ کو. مگرمچھ بڑے منہ والا جانور, جبڑا, جس کا سب سے بڑا جبڑا ہوتا ہے,
اور مگرمچھ کے دانت اوپر نیچے دونوں ہیں، اس کے باوجود مگرمچھ اپنا لقمہ چباتا نہیں ہے۔ اب جب ٹی وی دیکھیں تو غور سے دیکھنا کہ مگرمچھ کس طرح کھاتا ہے غذا۔ پہلے تو پورا جانور ننگلتا ہے، ہڑپ کرتا ہے، چباتا نہیں ہے۔ باقی سارے جانور چبا کے کھاتے ہیں، مگرمچھ چبا کے نہیں کھاتا۔ مگرمچھ اور بھیڑیے دونوں اس وقت مسلمانوں کے ارد گرد ہیں۔ پاکستان میں تشیع دو درندوں میں گرا ہوا ہے، بھیڑیوں میں اور مگرمچھوں میں۔ بھیڑیے دہشت گرد ہیں، لشکر جہنگوی ہے اور ان جیسے دیگر لشکر جو بنائے گئے ہیں یہاں پر، یہ بھیڑیے ہیں۔ اور سیاسی جماعتیں جو تشیع کو اپنے اندر ضم کرنا چاہتی ہیں، یہ شخصیتیں ہڑپ کرنا چاہتی ہیں، یہ مگرمچھ ہیں کہ ہم بچاتے ہیں آپ کو، آؤ ہمارے ساتھ، ہمیں ووٹ دو، ہمارے ساتھ الائنس کرو، ہمارے متحدی بنو کہ ہم ننگل جائیں آپ کو۔ یہ مگرمچھ چباتا بھی نہیں ہے، ننگل جاتا ہے۔ بھیڑیا نوچتا ہے، بوٹی کاٹتا ہے، جسم لو لوہان کرتا ہے، مگرمچھ تو پورا ننگل جاتا ہے۔ یہ پاکستان کے لیے ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں توجہ نہیں ہے۔ سب پاکستان کے شیعہ خواص و عوام سب کے سب معتقد ہیں کہ ہمیں اگر کوئی بچا سکتا ہے، کوئی سیاسی جماعت بچا سکتی ہے، کوئی پیر بچا سکتا ہے، کوئی فلاں مداری بچا سکتا ہے، کوئی فلاں بچا سکتا ہے۔ کبھی کس کے ساتھ مل رہے ہیں، کبھی بلے کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، کبھی دھرنے کے اندر جا رہے ہیں، کبھی کدھر جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہو؟ پیچھے بھیڑیے لگے ہوئے ہیں، نظر نہیں آتا دہشت گرد ہیں۔ کون بچائے گا دہشت گردوں سے ہمیں؟ یہ مگرمچھ بچائیں گے دہشت گردوں۔ ظاہر ہے جب مگرمچھ ننگل جائے گا آپ کو، تو پیچھے بھیڑیے کے لیے موقع نہیں رہے گا۔ ہندوستان میں یہ کام ہوگا، بھیڑیے جب آئیں گے، یہ بھیڑیے ہیں، یہ شدت پسند جو حملے کر رہے ہیں اس وقت مسلمانوں کے اوپر اور ہراس پھیلا رہے ہیں، یہ ابتدا ہے، آغاز ہے، دہشت و خوف و ہراس مسلمانوں کے اندر کہ مسلمان اس وقت عدم تحفظ کا شکار ہو جائیں۔ ہندوستان کے اندر عورتیں باہر نہ نکلیں، مرد گھروں سے باہر نہ نکلیں، ڈیوٹیوں پر نہ آئیں، آفیسز میں نہ آئیں، سروسز میں نہ آئیں، تعلیمی ادارے چھوڑ دیں، اور اس طرح ڈر کے خوف زدہ ہو کر روب میں آ کر گھروں کے اندر بیٹھ جائیں۔ یہ فضا بھیڑیے پیدا کر رہے ہیں۔ ان سے بچانے کے لیے کون ہے؟ مگرمچھ۔ مگرمچھوں کے ساتھ ملو تاکہ ہم بچ جائیں۔ یہ وہ اشتباہ ہے تاریخی جو سب گناہوں سے زیادہ بڑا ہے، بھیڑیوں سے بچنے کے لیے مگرمچھوں کی پناہ لینا۔ اگر آپ نے مہازرائی کرنی ہے تو بھیڑیے کے ساتھ لڑتے جو، بھیڑیے کے ساتھ جنگ میں کچھ نہ کچھ بچ جاتا ہے۔ اگر بھیڑیے کے مقابلے میں رہیں تو کچھ نہ کچھ بچ جاتا ہے، آپ کی باڈی کا کچھ حصہ بچ جاتا ہے، لیکن جب آپ مگرمچھ کے ہاں چلے گئے تو کچھ بھی نہیں بچے گا، وہ آپ کے جوتے کپڑے نگل جائے گا، آپ کی نسلیں نگل جائے گا۔ اپنی شناخت پیدا کرو، اپنی پہچان پیدا کرو۔ آپ اتنے ہو کہ اپنی پہچان پیدا کر سکتے ہو، اتنی تعداد ہے آپ کی کہ دنیا میں اپنا ایک نام پیدا کر سکتے ہو۔ یہ توقع مت رکھو عالمی ادارے آپ کی طرف آئیں گے، آپ کا تحفظ دیں گے، آپ کے حق میں بیان دیں گے۔ ابھی ہندوستان کا وزیراعظم برطانیہ میں ہے اور عیش و نوش کر رہا ہے وہاں پر، اور ادھر مسلمان دہشت و خوف میں مبتلا روز بروز کیے جا رہے ہیں، ان کی شخصیات کے اوپر دباؤ ہے۔ اور ایسے میں کچھ ایسے افراد ہیں مسلمانوں کے اندر ہی جو بھیڑیوں سے بچنے کے لیے مگرمچھوں کی تلاش میں ہیں۔ تشیعوں کو بھی ہندوستان میں، ہندوستانی شیعہ کو بھی یہی مشورہ دیتے ہیں جو پاکستان میں دیا جا رہا ہے کہ ہمیں کسی بڑی سیاسی جماعت کے ساتھ مل کے رہنا چاہیے۔ اور افسوسناک یہ ہے کہ بعض نے باقاعدہ اعلانیہ طور پر کہا ہے کہ ہمیں اس خونخوار جماعت کے ساتھ، مسلمان دشمن جماعت کے ساتھ، مودی کی جماعت کے ساتھ مل کے رہنا چاہیے۔ اس غلط فہمی میں شیعوں کو مبتلا کیا جا رہا ہے کہ مودی دیوبندیوں کا مخالف ہے، شیعوں کا مخالف نہیں ہے۔ بسوخت عقل از ان جہل۔
یہ کیا کہ مودی کو شیعہ اچھے لگتے ہیں, دیوبندی اچھے نہیں لگتے, کیوں؟ مگر شیعہ اس کی مورتی کی پوجا کرتے ہیں. شیعہ اس کے مذہب کے پیروکار ہیں, شیعہ اس کے پابند ہیں, اس کے وفادار ہیں. اس کے نعوذ باللہ, تشیع کا دامن پاک ہے اس سے, وہ اجل ہے اس سے کہ وہ ایسی جماعتیں اور ایسی شخصیات اور ایسے سوچ کا حامی ایک شیعہ بھی تاریخ میں نکلے. اسلام کا جو دشمن, جو رسول اللہ کا دشمن ہے, شیعہ کا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ جو خدا کا دشمن ہے وہ شیعہ کا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ جو قرآن کا دشمن ہے وہ شیعہ کا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ مغالطہ ہے, یہ غلط فہمی ہے, یہ نافہمی ہے. مسلمین ہندوستان, کافی آپ نے کونے میں رہ کر, گوشے میں رہ کر, چونکہ آپ کی طرف توجہ نہیں تھی ان کی اور نہ باقی دنیا کی, تو آپ نے جو زندگی امن کی گزارنی تھی گزار لی ہے, اور اس زندگی میں جہاں پہنچنا تھا پہنچ چکے ہیں. اب آپ کو اپنی پہچان بنانی پڑے گی, اپنی شناخت بنانی پڑے گی, اور اپنے قربتیں اپنے اندر پیدا کرنی پڑیں گی. دل بڑے کر کے ایک دوسرے کے قریب ہوں, ایک دوسرے کے ساتھ تفاہم کریں, اور اپنی شناخت کے تحت, اپنی پہچان کے تحت اس ملک میں اور اتنی بڑی جمعیت کے اندر رہنا ہے آپ کو, اور باقی دنیا سے توقع نہ رکھیں, کسی سے بھی توقع نہ رکھیں. یہ عرض ہے ان اپنے عزیزوں کی خدمت میں جو ہندوستان میں آباد ہیں, کہ پاکستان نے دوسروں کا سہارا لے کے دیکھ لیا ہے کیا نتیجہ نکلتا ہے. آپ نہ دیکھیں ان کی طرف, اور خود سے اپنے اندر حوصلہ پیدا کریں, اور یہ حراس اپنے نسلوں میں منتقل نہ ہونے دیں. اپنے تحفظ کے لیے کوشش کریں, حقوق, اپنے حقوق کے لیے, اپنے بچاؤ کے لیے, اپنی شناخت و پہچان کے لیے. کہ ہماری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ خداوند تعالیٰ انشاءاللہ ہر مشکل میں خدا تمام مسلمین کو اور ان عزیزوں کو بھی بچائے انشاءاللہ. آپ جانتے ہیں کہ یہی خطہ بچا ہوا تھا مسلمانوں کے اوپر دباؤ سے, باقی یمن, عرب اور تمام دنیا میں مسلمان زیر شکنجہ تھے, صرف ہندوستان کے مسلمان بچے ہوئے تھے. وہ بھی اس وجہ سے کہ خود اپنے آپ کو کنارے پہ رکھا ہوا تھا, انہوں نے اپنی نمود نمائش نہیں کر رہے تھے اس وجہ سے. لیکن اب توجہ جب ان کی طرف آئی ہے, انہیں ابھی سے اپنی حفاظتی تدبیر کرنے کی ضرورت ہے. عزیزان, جو اس وقت بھی اہم مسئلہ ہے بہت, جو میں بار بار آپ کی خدمت میں پیش بھی کیا ہے اور توجہ دلانے کی مزید بھی ضرورت ہے, کہ اس وقت اسلام کے خلاف بالعموم اور خصوصاً تشیع کے خلاف جو محاذ بنے ہیں, لشکر بنے ہیں, ممالک نے آپس میں سمجھوتا کیا ہے کہ تشیع کی طاقت کو ختم کیا جائے, تشیع کو محو کیا جائے, نعوذ باللہ. یہ صرف ایک بات نہیں ہے, صرف ایک توہم نہیں ہے, حقیقت ہے, اور اس کو آپ نے سنجیدہ لینا ہے, چونکہ اس کا رخ پاکستان کی طرف ہے. تشیع کی طاقت اس وقت آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ تشیع کی طاقت آپ سب جانتے ہیں کیا ہے؟ اس وقت بکھلاہٹ ہے, سعودی عرب پھپھرا ہوا ہے, بکھلایا ہوا ہے, ہر قیمت پر اس نے, چونکہ جو ماموریت ہے وہ اپنی انسلٹ سمجھ رہا ہے کہ تشیع اتنا پھیل رہا ہے, تشیع کی مقبولیت ہو رہی ہے, تشیع باقی مسلمانوں کے ساتھ رواداری بڑھا رہا ہے, یہ اس کے لیے قابل برداشت نہیں ہے, قابل تحمل نہیں ہے. لہذا ہر قیمت پر اس نے یہ مارکہ لڑنا ہے, اور اس کے پیچھے بھی صہیونسٹ نے, اور آپ نے پچھلے ہفتے سن لیا سعودی شہزادے کا بیان کہ اگر اسرائیل فلسطین اور اسرائیلی آپس میں لڑے تو ہم اسرائیل کا ساتھ دیں گے. کیوں؟ چونکہ فلسطینیوں کا ایران ساتھ دیتا ہے, تو ایران نے اگر فلسطین کا ساتھ دیا تو ہم اسرائیل کا ساتھ دیں گے. یہ ولید بن طلال جو ان کا بڑا معتبر شہزادہ ہے, شاید امیر ترین ہے سعودی عرب میں, سب سے زیادہ باثروت ہے, یہ اس کا بیان ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ دیں گے. خوب, یہ یوں نہیں کہ دیں گے, دے رہے ہیں, ابھی بھی دے رہے ہیں, یہی کام سوریہ میں یہی کام کر رہے ہیں کہ
ایک ہی ہدف ہے ان کا کہ تشیع کی طاقت کو روکا جائے. تشیع کی طاقت سنیوں کے خلاف نہیں ہے, تشیع کی طاقت اسلام کی طاقت ہے, دشمنان دین کے خلاف, صہیونزم کے خلاف, شیطانی طاقتوں کے خلاف ہے, نہ مسلمانوں کے خلاف. وہ آج تک سب اعتراف کرتے ہیں کہ فلسطین کا تنہا مدافع ایران ہے, باقی فلسطین میں شیعہ نہیں ہے, سارے سنی ہیں. سارے عرب ممالک میں حکومتیں سنی ہیں, لیکن کوئی سنی حکومت اپنے سنی مسلمان بھائیوں کا ساتھ نہیں دے رہی. یہ حکومت بھائی کہ شیعہ حکومت ہے لیکن دے رہی ہے, اس وجہ سے کہ جو تشیع کا تصور عربوں کے ذہن میں ہے یا یہودیوں نے پھیلایا ہے وہ نہیں ہے تشیع کے ہاں. تشیع اسلام کا فرقہ نہیں دوسرے فرقوں کے مقابلے میں, تشیع علمبردار ہے امت اسلامی کا, اسلام کا علم تشیع کے ہاتھ میں ہے, تمام امت اسلامی کا علمدار ہے تشیع. اب علمدار کو اسی لشکر کے خلاف لڑانے کے لیے جتن کیے جا رہے ہیں, کوشش یہ کرتے ہیں کہ اس طاقت کو ختم کیا جائے. تشیع کی طاقت کا راز, چونکہ تشیع تو پہلے بھی تھا, انقلاب اسلامی سے پہلے بھی شیعہ تھے, گم ایران کے اندر بھی گم تھے, ڈھونڈنے سے نہیں ملتے. آپ انقلاب سے پہلے تشیع تلاش کریں آپ کو نہیں ملے گا, بہت کونے میں کسی گوشے میں آپ کو نظر آئے گا تشیع, میدان میں نہیں نظر آتا تھا, نہ علمی میدانوں میں, نہ عملی میدانوں میں, نہ سیاسی میدانوں میں, کسی جگہ بھی تشیع نہیں تھا. چونکہ رسوماتی تشیع تھا, رسومات کے لیے ان کو ایک دن چاہیے ہوتا ہے یا دس دن, اتنی اجازت ان کو مل جاتی ہے کہ ٹھیک ہے اپنے اپنے عبادت گاہوں میں جمع ہو کر پھر منتشر ہو جاؤ, دسویں دن نظر نہ ہو ادھر. یہ بھی لکھ کے دے آتے تھے, لائسنس دو ہمیں, دسویں دن پھر آپ ہمیں نہیں دیکھو گے نہ ہم آپ کو دیکھیں گے, اور صدیاں گزار دیں اس روش کے تحت. لیکن اب انہیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نہ یہ تو دسویں دن اور چارج ہو جاتے ہیں زیادہ, اور یہ سارا سال میدان میں رہتے ہیں, اور جن میدانوں میں ان کو نہیں آنا چاہیے وہاں تک آ گئے ہیں. فلسطین میں یہودیوں کو تنہا خطرہ اس وقت حزب اللہ سے ہے, تشیع سے ہے, اس لیے اس تشیع کی کمر توڑنا ان کے لیے ہدف بن گیا ہے مقصود. تشیع کی طاقت کس میں, اسلام کی طاقت تشیع ہے, تشیع کی طاقت کس میں ہے؟ تشیع کی طاقت رہبری میں ہے, ولایت فقی میں ہے. یہ جملہ پاکستانی قوم کو سمجھنا چاہیے عزیزان, اس کو تکرار کریں, طاقت کا راز اپنا جانیں. بدن کی ساری طاقت کا دار و مدار کس پر ہے؟ ریڑھ کی ہڈی پر. اگر ٹانگ ٹوٹ جائے, ٹوٹی ہوئی ٹانگ سے بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں, اگر ہاتھ ٹوٹ جائے, ٹوٹے ہوئے بازوؤں سے بھی انسان بہت کچھ کر سکتا ہے, لیکن ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے تو کچھ بھی نہیں کر سکتے, پھر بستر نشین ہو. رہبری امت پیکر ہے, امت آزاں ہیں, رہبر ریڑھ کی ہڈی ہے, ولی فقی ریڑھ کی ہڈی ہے, اور انہیں پتا ہے کہ یہ طاقت, یہ قوی جسم, یہ ہیکل, یہ ایسے نہیں دبے گا ہم سے. چونکہ ہم عراق کا رخ کرتے ہیں سامنے یہ آ جاتے ہیں, ہم شام میں جاتے ہیں سامنے یہ آ جاتے ہیں, ہم یمن میں جاتے ہیں سامنے یہ آ جاتے ہیں, ہم فلسطین میں جاتے ہیں سامنے یہ آ جاتے ہیں, ہم کسی بھی سرزمین کا رخ کریں سامنے یہ آ جاتے ہیں. بس اس پہلوان کو ہٹانا ضروری ہے. کیا کرو؟ عموماً یہاں گوجرانوالہ میں جو لڑائیاں ہوتی ہیں تو دھمکی دیتے ہیں, میں تیری ٹانگیں توڑ دوں گا. وہ یہ جذباتی دھمکی ہے, ٹانگیں توڑ دینے سے بھی ٹانگ پھر جڑ جاتی ہے, نہ بھی جڑے تو انسان ناتوان نہیں ہوتا. ریڑھ کی ہڈی توڑتے ہیں, جس کو ہمیشہ کے لیے نابود کرنا ہو اس کو ریڑھ کی ہڈی توڑتے ہیں, اور جب ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ جائے پھر اسے کوئی دنیا کا معالج اسے ٹھیک نہیں کر سکتا. یہ انہیں پتا ہے کہ تشیع کی طاقت کی ریڑھ کی ہڈی ولایت کا نظام ہے, ولی فقی ہے, لہذا اس پر حملے کیے جائیں, ولی فقی پر حملے کیے جائیں, امت کے نزدیک ولی فقی سے اعتماد ختم کیا جائے. اس کے لیے ایک لشکر ہے, زیر ریڑھ کی ہڈی جازوں سے نہیں توڑی جا سکتی, میزائلوں سے
نہیں توڑی جا سکتی. ریڑھ کی ابھی آپ دیکھ لیں, رہبر معظم کا ہاتھ زخمی ہے, دھماکے میں زخمی ہوا, ان پر حملہ کیا گیا, رہبر معظم پر, مسجد میں تقریر کر رہے تھے اور اسی دوران ان پر حملہ ہوا. جس وقت وہ وزیر دفاع تھے یا سیکیورٹی کونسل کے سربراہ تھے, اس وقت ان پر حملہ ہوا تھا. اس کے بعد پھر رہبر معظم صدر رہے اور رہبر رہے. آپ دیکھ لیں کہ وہ مجروح بازو سے بھی مضبوط طاقت اس وقت دنیا کے مقابلے میں بنے ہوئے ہیں, یعنی بازو فلج ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑا. ریڑھ کی ہڈی اس تکفیری لشکر سے نہیں ٹوٹتی, چونکہ تکفیری لشکر کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ سکتی ہے رہبر کے ہاتھوں, اور ٹوٹے گی انشاءاللہ. ولایت فقیہ ریڑھ کی ہڈی ہے اسلام کے لیے. یہ ریڑھ کی ہڈی کون توڑ سکتا ہے؟ یہ امریکہ نہیں توڑ سکتا, یہ اسرائیل نہیں توڑ سکتا, یعنی سی آئی اے کا لشکر نہیں توڑ سکتا, یہ ایم آئی سکس کا لشکر توڑ سکتا ہے. ایم آئی سکس کا لشکر جس نے علی کی ہڈی توڑ دی, علی کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی, امام حسن کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی. ریڑھ کی ہڈی توڑنا یعنی رہبر کو نہتا کر دینا, امت الگ ہو جائے, رہبر تنہا ہو جائے. وہ یہی کام کیا, رسول اللہ کے بعد علی تنہا, جانشین نبی تنہا, وصی رسول تنہا, امام حسن تنہا, میدان جنگ میں تنہا. یہ ہے ریڑھ کی ہڈی توڑنا. ریڑھ کی ہڈی ٹوٹنے کا مطلب, جیسے علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں, میں نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا, میں نے دیکھا میرے بازو کٹے ہوئے اور کچھ بھی نہیں, صرف حسنین ہیں, دو چھوٹے بچے میرے عامی ہیں بس. رسول اللہ کے بعد صرف دو چھوٹے چھوٹے بچے کہا میرے حامی ہیں, میں ان کے ذریعے کیا کروں, باقی کہاں ہیں؟ باقی وہ لشکر لے گیا, باقی فوج لے گیا, باقی امت لے گیا. ایم آئی سکس نے جو لشکر بنایا ہے وہ ریڑھ کی ہڈی توڑ سکتا ہے, وہ بنایا ہی ریڑھ کی ہڈی توڑنے کے لیے ہے, خیانت کے لیے بنایا ہے. اس وقت ہدف اس لیے رہبر کو قرار دیا جا رہا ہے ہر بہانے سے, اور ظاہر ہے جہاں بصیرت نہ ہو. عمر ابن عاص نے جنگ میں قرآن اٹھائے سینوں نیزوں کے اوپر, اور 12,000 علی کا لشکر علی کو چھوڑ گیا, علی پر نعوذ باللہ لان کرنے لگا. نہ صرف لان کی بلکہ کہا واجب القتل ہے, یہ لشکر علی کا تھا, یہ خود اپنی علی کی فوج تھی. یہ خوارج جو امیر المومنین کو کہتے تھے توبہ کرو, امیر المومنین کو کہتے تھے توبہ کرو, کیوں توبہ کروں؟ کہتے تھے اس لیے کہ آپ نے قرآن کے خلاف قدم اٹھایا ہے, تحکیم کو مانا ہے. حضرت نے کہا تحکیم کو تو تم نے کیا ہے ٹھوسا ہے, میں تو نہیں مان رہا تھا, لیکن وہ کہتے تھے توبہ کریں. آپ جو علی سے توبہ کروائیں آ کر, یہ وہی لشکر ہے جو آج ایم آئی سکس نے عمر عاص کی تدبیر کو دوبارہ زندہ کیا ہے. آج عمر عاص بہت ماہر زیرک سیاستدان امیر شام کے مشاورین میں سے ہے, اس کے سیاسی اصول آج دوبارہ زندہ کر کے پھر ریڑھ کی ہڈی توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. خوب ظاہر ہے بابصیرت مومنین مسلمین آگاہ ہیں, لیکن پاکستان میں مشکلات زیادہ ہیں, چونکہ بصیرت نہیں, مداری کامیاب ہو جاتے ہیں, رہبر تنہا ہو جاتے ہیں. عزیزان, آپ سب کا فریضہ ہے, تمام ملت کا فریضہ ہے کہ جب بھی دشمن جہاں وار کرے اس کا دفاع کرو. جب رسول اللہ پر دشمن نے حملہ کیا جنگ احد میں, تو لوگ بھاگ کے چلے گئے, رسول اللہ کو تنہا چھوڑ دیا, لیکن سید الشہداء جب میدان میں, سید الشہداء نماز کا وقت ہوا, اصحاب حسین نے اپنے آپ کو حسین کے سپر بنا دیا اور تیر سارے ان کے جسموں میں لگے, اور انصار حسین کی یہ فضیلت و کمال ہے پوری دنیا میں, تاریخ میں, کہ جب تک ایک بھی انصاری زندہ تھا حسین کو کوئی تیر نہیں لگنے دیا. کتنی عظمت ہے, یہ بہت عظیم انسان ہیں شہداء کربلا, معمولی نہیں, غیر معمولی ہیں.
کہ انہوں نے ایک تیر حسین علیہ السلام کی طرف آنے نہیں دیا جب تک خود زندہ رہے. جب خود سارے شہید ہو گئے پھر حسین تنہا تھے, پھر حسین نے حال میں ناصر کی ندا دی, اور اب ناصر نہیں رہے تو تیروں نے حسین کا محاصرہ کیا. اس طرح سے محاصرہ کیا, روایات میں ہے کہ امام گھوڑے پہ تھے, اتنے تیر لگے کہ گھوڑے پہ سنبھلنا مشکل ہو گیا. امام گھوڑے سے نیچے آئے, اور گھوڑے سے جب زمین پر آئے امام دو زانو تشہد کی حالت میں بیٹھ گئے, اور چاروں طرف سے تیر آنے لگے, پھر تیر آنے لگے. پھر امام سے تشہد کی حالت میں بیٹھا نہیں گیا. کیوں نہیں بیٹھا گیا؟ ایک تیر نے سید الشہداء کو بیٹھنے نہیں دیا. وہ تیر ایسا لگا سید الشہداء کے گلو میں آ کر لگا, بہت گہرائی میں چلا گیا. سید الشہداء نے اس تیر کو پکڑ کے کھینچا باہر. تیر تو باہر آ گیا لیکن لہو کا فوارہ ساتھ آ گیا. سید الشہداء نے وہ خون اپنے چلو میں لیا اور اسے اپنے بالوں کو خضاب کرنا شروع کر دیا, اور اس وقت وہ سرخ ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے, اے پروردگار, اے خدایا, یہ امت میرے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ اور سید الشہداء اس وقت سجدے کی حالت میں چلے گئے. جب سجدے میں گئے تو تیر رک گئے اور خنجر آ گیا. عزیز من, اور سید الشہداء جب اکیلے رہ گئے تو ندا دی, اینا فرسان الحیجا, میرے شیروں کہاں ہو, میرے دلیروں کہاں ہو, وہ جو میری جان کے سپر تھے کہاں ہو, اب میں تنہا ہوں اور تیر ہیں. عزیزان, حسین کے ساتھ حسین کے اصحاب سرخرو ہیں, سرخرو ہیں, درود و سلام ان پر سرخرو ہیں. وہ کیوں؟ جب تک زندہ رہے کوئی تیر نہیں آنے دیا. عزیزان, ہمارے لیے شرمندگی ہوگی کہ ہماری موجودگی میں کسی زبان کا تیر یا کسی شخصیت کا تیر ہمارے رہبر کی طرف چلا جائے. وہ پہلے ہمیں لگنا چاہیے, وہ پہلے ہمارے سینے پہ آنا چاہیے, وہ تہمت و بہتان ہم پہ آنا چاہیے. اور جب تک ہم زندہ ہیں یہ تیر رہبر کی طرف نہیں جانے چاہیے. یہ ہے معیار انصار کا و حسین علیہ السلام کے ساتھیوں کا, جن پر حسین علیہ السلام نے فخر کیا تھا کہ آپ وہ انصار ہیں جو کسی کو تاریخ میں نصیب نہیں ہوئے. رسول اللہ کے اصحاب کے ہوتے ہوئے رسول اللہ کو پتھر لگ گیا, علی کے اصحاب کے ہوتے ہوئے علی زخمی ہو گئے, امام حسن کے اصحاب کے ہوتے ہوئے حسن کو صلح کرنا پڑی, لیکن حسین کے اصحاب کے ہوتے ہوئے حسین کو تیر نہیں لگا, پتھر نہیں لگا. اس وقت دفاع کرنا ولی فقیہ کا و رہبر کا, تشیع کا دفاع و اسلام کا دفاع ہے, شخصیت کا نہیں ہے. قائدین و مجاہدین کو برابر نہ کہو کہ خدا ناراض ہوتا ہے, نہ کہو دونوں مجتہد, دونوں ایک جیسے, فلاں ایک جیسے. یہ دفاع امت پر واجب ہے, لازم ہے. جب انہوں نے آپ کا اتنا دفاع کیا ہے, اس شخصیت نے آپ کا دفاع کیا ہے, جب روزے بچا لیے, زینبیہ بچا لیا, کربلا و سامرہ بچا لیا, جس شخصیت نے اپنے اتنے بڑے عظیم جرنیل اس دفاع کے لیے اس لشکر کے خلاف قربان کر دیے, کیا اس شخصیت کا اتنا بھی حق نہیں پہنچتا کہ ہم جب زیارت کربلا پہ جائیں تو ایک سلام اس کو بھی کر دیں جس نے یہ موقع دیا ہے ہمیں؟ ابھی اربعین آئے گا, وہ موقع ملے گا زیارت کا, تو یہ بھی سوچو کہ اس تکفیری لشکر سے کس نے بچایا ہوا ہے, کس نے تحفظ دیا ہوا ہے. حق ہے ان کا ہم سب کی گردن کے اوپر, اور اس حق کو ہم نے ادا کرنا ہے. نہ بنے اپنے زمانے کے لا تعلق لوگ, نہ بنے جو ندائیں ہم دیتے ہیں یا لیتنا کنا معاکم فنفوز فوزا عظیما. اپنے زمانے میں وہ کردار ادا
کر کے جائیں تاکہ اسی لشکر میں انشاءاللہ شمار ہوں آپ سب. خداوند تبارک و تعالی انشاءاللہ تمام مسلمین کو زمین کے جس خطے میں آباد ہیں خداوند تعالی انہیں محفوظ فرمائے, وہ بالخصوص مسلمین یمن, فلسطین, مسلمین ہندوستان, کشمیر, لبنان, عراق, افغانستان, پاکستان, سب کو پروردگار اپنے حفظ و پناہ میں محفوظ فرمائے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. صدق الله العظيم.